बुक्स फॉर एवर में खुश आमदीद। मैं तेरा लिबास हूँ जिसकी राइटर है नीलम रियासत। उसकी ये तीसरी एपिसोड है और इसकी पहली एपिसोड आप लोग फर्स्ट चैनल पर सुन ही चुके होंगे। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें काइंडली। और इसके अलावा इस चैनल पर मैंने नावल अज़ाज़ील अपलोड किया हुआ है। अज़ाज़ील आप लोगों को होगा कि वो कैसा नावल है, तो भाई वो नमल नावल और जन्नत के पत्ते नावल का कह सकते हैं कि उस से मिलता जुलता है। मतलब उसका अगर देखा जाए तो उसके दोनों चीज़ों को मिक्स करके एक नावल बनाया गया। उसकी कहानी बहुत डिफरेंट है नावल अज़ाज़ील की, और आप लोगों को यकीनन सुनकर मज़ा आया होगा। अगर आप लोग सुन रहे होंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा वो नावल, तो ज़रूर सुनिएगा। इसी चैनल पर मौजूद है बुक्स फॉर एवर पर। तो आइए जल्दी से शुरू करते हैं इसकी तीसरी और आखिरी एपिसोड को बगैर किसी देर के। रात 3:45 का वक्त था जब वो घर वापस आया। सीधा अपने कमरे में गया, लाइट ऑन की। बेड पर अम्मी को सोते देखकर हैरान तो हुआ मगर परेशान भी। जो सवाल सबसे पहले जहन में आया वो यही था, कहीं वो फिर तो कहीं नहीं चली गई। माँ, हुरैरा किधर है? खदीजा ने आंख खोलकर वॉल क्लॉक पर नज़र डाली। शाबाश है बेटे, घर वापस आने का ये बड़ा ही अच्छा वक्त है। गए कहाँ थे? वो गहरा सांस खारिज करते हुए उनके बराबर लेट गया। एक ज़रूरी काम से गया था। कमाल है, आधी रात को कौन सा ज़रूरी काम होता है? खाना खाओगे? इस वक्त बस सोना चाहता हूँ। पर आपने बताया नहीं, हुरैरा किधर है? हुरैरा या उसकी माँ? मौसिम को हंसी आई। उसकी माँ से मुझे क्या लेना, मुझे बस हुरैरा से गर्ज है। हाँ जानती हूँ, नीचे मेरे कमरे में सो रही है। जाओ जाकर थोड़ी नींद ले लो। कोई ख़ास वजह जो वो आज उधर सोई है? तुम जो घर नहीं थे उसका भी तुम्हारे बगैर अपने कमरे में दिल नहीं लगता होगा। मौसिम का कहका बेसाख्ता था। माँ, वो एहतजाजन उधर सोई है, मेरी मोहब्बत में नहीं। कैसा एहतजाज? किसी और वक्त बताऊंगा, अभी तो आप आराम करें। सॉरी मैंने आपकी नींद ख़राब की। उन्होंने उसकी पेशानी चूमी और जाने का इशारा देकर आंखें बंद कर ली। बूट जुराबे उतार कर, चप्पल पहनी, जैकेट उतार कर वहीं बेड पर फेंकी। लाइट के बाद अपने पीछे दरवाज़ा बंद करता नीचे आ गया। अम्मी के कमरे का दरवाज़ा लॉक नहीं था। अभी दरवाज़ा वाही किया था। हुरैरा की घू घू सुनाई दी। मेन लाइट ऑन थी। सामने बेड पर हुरैरा पेट के बल होकर सर उठा कर आवाज़ें निकालकर माँ को मुतवज्जे करने की कोशिश में था। रुबाब बेखबर सो रही थी। मौसिम ने लाइट थोड़ी डिम की और बेआवाज़ कदमों से चलता हुआ बेड के करीब आया। अपना मोबाइल और वॉलेट निकालकर साइड दराज पर रखा। हाथ बढ़ाकर हुरैरा को उठाकर 2-3 इकट्ठे बोसे लिए। हेलो, क्या आप मेरे इस्तकबाल में जाग रहे हो? हुरैरा के चेहरे पर अपना चेहरा रखकर सरगोशी में पूछा। जवाब में हुरैरा ने उसके बाल दोनों मुट्ठियों में जकड़ लिए। अच्छा यार, माना कि लेट आया हूँ, पर अब मेरे बाल उतार कर तो सजा ना दो। पहले ही मेरी बीवी मुझे घास नहीं डालती, गंजा कर दोगे तो बाहर की औरतें भी नहीं पूछेंगी। अब हुरैरा उसके गाल को खाने के चक्कर में ज़ोर ज़ोर से अपने बगैर दांतों वाले मुंह से दंदी काट रहा था। मेरा भूखा शेर। वो बेड साइड पर रखे कवर में से फीडर निकालकर हुरैरा को देते हुए कुर्सी पर बैठ गया। हुरैरा आंखें मटका कर उसको देखते हुए फीडर पी रहा था और मौसिम गहरी सोच में डूबा। कभी कभी एक नज़र रुबाब के बिस्तर में से झांकते बालों को देख लेता। वहीं बैठे बैठे दोनों बाप बेटा सो गए। रुबाब आदत के मुताबिक उठी। हुरैरा को गायब पाकर हड़बड़ाकर बिस्तर से निकलने को थी जब नज़र मौसिम पर पड़ी। टांग पर टांग रखे सीने पर हुरैरा को लिटाए, दोनों हाथों में उसको तामे सर एक तरफ को लड़का हुआ था और वो सो रहा था। अपने बालों का जूड़ा बनाकर बाजू पे पहना बैंड डाला, दुपट्टा ओढ़कर उठी, पैरों में चप्पल डाले। मौसम जैसे कद काट वाले आदमी की गोद में छोटा सा हुरैरा और भी छोटा लगता। अभी भी वो किसी खरगोश की तरह बाप से चिमट कर सो रहा था। रुबाब को लगा दुनिया में इससे ज़्यादा हसीन मंजर और कोई नहीं हो सकता। दराज पे रखा मौसिम का फ़ोन उठाकर कहीं तस्वीरें ले डाली। फ्लैश की लाइट ने मौसिम की नींद तोड़ी थी। रुबाब ने फ़ोन वापस रखा और आगे बढ़कर हुरैरा को उठाकर बेड पर डाल दिया। मौसिम खुद ही आकर बेड पर ढेर हो गया। सारे फंक्शन का इंतज़ाम लाजवाब हुआ था। मेहमान आना शुरू हो गए थे। गार्डन में बड़ा सा फोर्ट टेंट लगाकर हॉल बनाया गया था जिसमें बहुत सारे गोल मेज़ रखे गए थे जिनकी कुर्सियों पर सफ़ेद कवर चढ़ाकर बैग पर सिल्क के कपड़े से बड़े बड़े लाइट पिंक बुके बनाए गए थे। हर मेज़ पर सफ़ेद लिली
पिंक ट्यूलिप्स और मुख्तलिफ़ किस्म के हरे पत्तों से डेकोरेशन की गई थी। सादा सा थीम मगर बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। सारे स्टेज पर भी इन्हीं 3 रंगों से सजावट हुई थी। दरमियान में एक क्रीम सेटी रखी गई थी जिस पर सिर्फ लड़का लड़की के बैठने की जगह थी। उनकी तरफ से आने वाले सब मेहमान पहुंच चुके थे। लड़के गेट से बाहर खड़े होकर लड़के वालों के पहुंचने के इंतज़ार में थे। मौसिम की क्लास के सभी लड़के लड़कियां आए हुए थे। मलिहा की तरफ से मलिहा ने सिर्फ खास दोस्तों को बुलाया हुआ था। वो सारी एक मेज़ पर ग्रुप की शक्ल में बैठी इश्तियाक से आते जाते अफराद को देख रही थी। तलाल अहमद ने सफ़ेद करंडी के सूट पर काली वास्केट पहनी हुई थी। उनके पहलू में खड़ी खदीजा लाइट सी ग्रीन रिंग पहने हुए बिला की ग्रेसफुल लग रही थी, मगर सब में नुमाया वो थी लड़की का भाई मौसिम तलाल। सिल्वर ग्रे टॉक्सीडो के साथ टी पिंक टाई, खूबसूरती से सेट किए बाल, ब्राउन ड्रेस, जूते, चेहरे पर बुर्दबारी, जिम्मेदारी से सबको मिलता वेलकम करता, हर चीज़ पर नज़र रखे हुए तो था ही, मगर इस बात से भी बेखबर नहीं था कि वो खुद भी इस वक्त कहीं निगाहों का मरकज़ है। गेट पर आकर खड़ा हुआ, बेचैनी से एक निगाह अपनी रिस्ट वॉच पर डाली जिसका उसकी निगाहों को इंतज़ार था। वो मलिहा के साथ पॉलर तैयार होने गई हुई थी, तभी उसकी गाड़ी आकर रुकी जिसे बिलाल चला रहा था। पीछे मेहमानों की गाड़ियाँ भी पहुँच गई थी। उसने बिलाल को इशारा दिया कि वो गाड़ी सीधी पोर्च में ले जाए। पहले अगली पैसेंजर सीट का दरवाज़ा खोलकर निकलने वाली लुबना थी। काले सूट में मुनासिब मेकअप के साथ बड़ी प्यारी लग रही थी। लुबना ने पिछला दरवाज़ा खोलकर उसे बाहर निकलने में मदद दी। मौसिम की निगाहें उधर ही थी। निकलने वाली मलिहा थी, क्रीम रंग के रवायती शरारा सूट में वाइट गोल्ड ज्वेलरी में पहचानी नहीं जा रही थी। वो बेख्तियार 2 कदम आगे आया, बहन को साथ लगाकर दुआ दी। सामने नज़र उठी तो झपकना भूल गई। पहले तो हैरानी से माथे पर तेवरी लेकर देखा, आया वही है या किसी और पर उसका धोखा खा रहा हूँ। हुरैरा को बिलाल के हवाले करती हुए यकीनन रुबाब मुझसे में थी। लम्हा भर को तो मुँह खुला का खुला रह गया। बीच गोल्डन बनारसी साड़ी जिसके टी पिंक पल्लू का बॉर्डर भी बीच गोल्डन ही था, गोल्डन ही फूल बने हुए थे। खुले बालों में मोती के फूल लगाकर हेयर स्टाइल बनाया गया था। कुंदन का जेवर, पिंक रंग की हील पहने वो अपने रोज़मर्रा के अंदाज से बिल्कुल मुख्तलिफ लग रही थी। साड़ी में उसका मुनासिब फिगर मौसिम तलाल के दिल पर न जाने कैसी कैसी क़यामतें ढा गया। वो जान भी ना पाए इससे पहले कि रुबाब उसकी तरफ मतवज्जे होती। वो अपने दिल को समझा बुझाकर नज़र फेर चुका था। वैसे भी आज सुबह से दोनों ने एक दफ़ा भी एक दूसरे को मुखातिब ना किया था। वो उसी एक बात पर यकीन रखे हुए थी कि कल रात वो अपनी दोस्त के साथ डिनर पर था जो आज भी यकीनन पार्टी में शामिल होने वाली थी, और उस महजूबी का रुबाब को बेचैनी से इंतज़ार था। लुबना ने उसके हाथ में गजरों वाली टोकरी दी जिसमें मेहमान ख़वातीन को इस्तकबाल में देने के लिए मोती के गजरे थे। मौसिम तलाल अहमद, बिलाल और उसके वालिद के अलावा मौसिम के चारों जिगरी यार मर्दों के इस्तकबाल को आगे बढ़े। ख़वातीन वाली साइड पर रुबाब और लुबना गजरे दे रही थी। सारे मेहमान एक एक करके अंदर चले गए। वो गजरों की खाली टोकरी मुलाजमा को थमाकर अंदर की जानिब बढ़ने वाली थी जब किसी की गिरफ्त ने उसके कदम रोक दिए। उसकी चूड़ियों से भरी कलाई मौसिम के हाथ में थी। उसी तरह थामे वो उसको एक साइड पर ले गया। हील पहनने के बावजूद वो उसकी कनपटी तक आ रही थी। एक नज़र मौसिम पर डालने के बाद उसकी जुर्रत ना आई दोबारा नज़र भर कर उसको देख पाती। दिल पसलियाँ तोड़कर भागने के प्रोग्राम में लग रहा था। आपको कुछ कहना था तो इधर ही कह देते, खींच कर लाने की क्या ज़रूरत थी? वो रात वाली नाराज़गी दिखाते हुए बोली। मौसिम ने नाक के ज़रिए गहरा सांस अंदर को खींचकर उसकी खुशबू को महसूस किया। आज इस लिबास के इंतखाब की क्या वजह है? वजह मेरी मर्ज़ी है। साड़ी मेरा पसंदीदा लिबास है और मुझे साड़ी पहनने का हमेशा से बड़ा शौक़ रहा है। मौसिम ने मुंह बनाते हुए भवें चकाए। आई सी, अगर ऐसा है तो बेगम साहिबा अपने पल्लू को इतनी एहतियात से क्यों लपेट रखा है? रिलैक्स करो। मैं इसलिए कह रहा हूँ, आज मैंने अपनी एक ख़ास दोस्त को भी यहाँ बुलाया हुआ है, कहीं उसके सामने मेरी सबकी ना करवा देना। इजाज़त हो तो ये गजरे पहना दूँ? शायद टोकरी में बच गए थे, मैंने सोचा एवं ख़राब ना हो जाए। रुबाब ने नज़र उठाकर नहीं देखा। दिल जलकर खाक हो गया। वह मुश्किल अपने अंदर उठते गम को नज़रअंदाज करते हुए बड़े मजबूत लहजे में बोली, आप मुझे अपनी किसी अहम या गैर अहम मेहमान से मत मिलवाइएगा और ये गजरे भी उसी को पहनाइएगा। मुझ पर यह एहसान करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक झटके से अपना हाथ छुड़वाकर तेज़ी से निकल गई। वो निचला लब चबाते हुए रुबाब की पूँछ को घूर कर रह गया। रुबाब के घर से अम्मी और अब्दुल्ला आए थे। वो वक्ती तौर पर सब भूलकर
अभी के मुकम्मल लम्हे में ज़िंदा हो गई। इसके बाद जो सच का झटका आने वाला था उसकी जानिब से आंखें बंद कर ली। रस्म से पहले सबने खाना खाया, फिर मलिहा और रेहान ने एक दूसरे को अंगूठी पहनाई। उसके बाद सबने अपनी तरफ से दोनों को तोहफे तोहफ़े दिए। फैसल हाथ में पकड़ी कोका कोला की बोतल में से घूंट घूंट पी रहा था। नज़रें सामने वाली मेज़ पर मौजूद हसीना पर जमी हुई थी, जो पूरी तरह अपने साथी के साथ बातों में मसरूफ़ थी। लुबना कब की ये सीन देख रही थी। एक अदद कोका कोला की बोतल लेकर फैसल के साथ वाली कुर्सी पे आकर बैठ गई। फैसल का ध्यान उधर होता तब ना उसने फैसल के हाथ से खाली बोतल लेकर भरी हुई थमा दी। वैसे देखने में तो यही लग रहा है कि अंगूर खट्टे हैं। जवाब में फैसल ने गहरा सांस खारिज किया। खट्टे कहाँ जनाबे वाला, निरा सिरका है। बस किस्मत किस्मत की बात है, उस अंगूर की किस्मत में वही लंगूर है। लिहाजा आप कोका कोला शराब समझकर पीना बंद कर दें और शुक्र करें। जानू नहीं तो ना सही मामू तो बन ही जाएंगे। बीबी, आप मेरे ज़ख्मों पर नमक छिड़कने आई हैं या कोई और काम भी है? फैसल ने मसनूई गुस्से से घूरते हुए उसको मीची आंखों से देखा। हाँ, काम तो बड़ा अहम है, पता नहीं आप करते हैं या नहीं। अच्छी तनख्वाह मिले तो कर ही लूँगा। वैसे भी अभी मैंने बेरोज़गार रही हूँ, वरना मैं इधर बैठने की बजाय सैरिश के पहलू में बैठा होता। ओह आई सी, तो इस फितने का नाम सैरिश है। खैर आप समझ लें आपकी लॉटरी निकल आई है। वो कैसे? वो ऐसे कि मेरे अब्बा को एक अदद दामाद चाहिए। पोस्ट अच्छी है, फ्यूचर एकदम ब्राइट, 3 तरक्की के चांसेस भी, मज़ीद तरक्की के चांसेस भी हैं। दामाद के ओहदे में भला से तरक्की के चांसेस निकलते हैं। अब सारी उम्र एक शौहर और दामाद तो नहीं रहेंगे ना, आखिर एक दिन अब्बा भी बनेंगे। फैसल को अच्छू लग गया। बोतल वापस मेज़ पर डाली। एक नज़र सरतपा लुबना को देखा, जो अपनी बोतल से घूंट लेते हुए सामने स्टेज पर बैठे जोड़े को देख रही थी। आप वही है ना, मौसिम की कराची वाली कज़न? आप दोस्त जो खाती बहुत है, मुंह फट भी बड़ी है, जिसको शॉपिंग से इश्क है। अरे वाह, मैं तो आपको ऐਵੇਂ ही लापरवाह समझती थी। आप तो बड़ी रिसर्च की हुई है। हाँ जी, ख़तरों से बचकर चलता हूँ, इसीलिए ख़ुद को अपडेट रखना पसंद करता हूँ। चले कोई नहीं, आप मुझे बुज़दिल भी कबूल है। इसको बुज़दिली नहीं शराफत कहते हैं। कहते होंगे। क्या आपको मेरा प्रपोज़ल कबूल है या आपके घर वालों से बात करनी पड़ेगी? फैसल के तोते उड़ गए। आप मेरी तरफ से माजरत कबूल करें। दोस्त की बहन मेरी बहन है। कमीने, मैं तेरे दोस्त तुम्हारे दोस्त की बहन नहीं हूँ। अब बहन बोला ना तो रख के चमाट मारूंगी। बुरी नज़रों से घूरती वहाँ से उठकर चली गई। फैसल तो अगले ही लम्हे ही जाकर मौसिम को पकड़ा और सब उसके गोश गुजार कर दिया। मौसिम ने अपना सर पीट लिया। यार मुझे समझ नहीं आ रही, उसको तुम्हारी भिंडी जैसी शक्ल में ऐसा क्या हीरो नज़र आ गया है? क्या मतलब? तू पहले से जानता है? जी, कब से वो मुझसे बातों बातों में तुम्हारा जिक्र करती आ रही है। और तूने मुझे बताया क्यों नहीं? पहली दफ़ा किसी लड़की ने तेरे भाई के लिए अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किए और साले तूने मुझे बताया ना, अभी गवारा नहीं किया। डूब मर गई। मुझे अब संजीदगी से जॉब ढूंढनी पड़ेगी। आखिर अम्मी को कराची रिश्ता लेने भेजना है। वो चलता फिरता खर्चा है, उसे भूल जा। मैं किस किस को भूलूं, बस अब से याद रखना है। मुअस्सिम ने तासुब से सर हिलाया। फोटोग्राफी का तवील सिलसिला जब तक ख़त्म हुआ, ज़्यादातर मेहमान रुखसत होना शुरू हो गए थे। अपने करीबी दोस्त अहबाब ही बचे थे। लड़के वाले जब चले गए, उसके बाद खालिस घरेलू सी तकरीब का आगाज़ मुअस्सिम के दोस्तों की जानिब से हुआ। स्टेज के सामने कालीन पर ढोलक रख कर बैठ गए। एक के हाथ में गिटार था। लड़कों ने एक के बाद एक पंजाबी नंबर गाकर सारी महफिल लूट ली। अहमद अम्मी लोग उस पर से पैसे वार कर उन्हीं को दे रही थी। सबका ध्यान ढोलकी और गीतों की जानिब था, सिवाय मुअस्सिम और रुबाब के। मुअस्सिम की सारी तवज्जो अपने साथ वाली कुर्सी पर बैठी सुर्ख फिराक में चमकती हसीना पर थी, जो बात पे बात कह के लगा रही थी। चुलबुली सी लड़की, बिलाशुबा परियों जैसी सूरत वाली थी। रुबाब उसके चेहरे को क्या देखती, नज़रें उसकी नाजुक कलाई पर मौजूद गजरों से ऊपर उठती ही ना थी। अंदर ही अंदर न जाने कितने आंसू बहते गए। तुम मुअस्सिम तलाल, तुमने फ़ैसला कर ही लिया, पर क्या अब ऐसे फ़ैसले की गुंजाइश थी? हुरैरा अपनी नानी की गोद में सोया हुआ था, जो सारे हंगामे से बेनियाज बस अपने नवासे का चेहरा पढ़ रही थी। अब्दुल्ला को बिलाल ने ना जाने किन किस्से कहानियों में मसरूफ़ किया हुआ था। ज़बरदस्त हूटिंग हो रही थी। वो चौंक कर अपनी सोचों से निकली। गिटार मुअस्सिम के हाथ में था और वो स्टेज की सीढ़ियों पर बैठा था। जैकेट उतार कर कफ फोल्ड कर लिए थे। उसने गिटार का पहला नोट ही लिया तो तालियां गूंजी। पहले नोट ने ही
बता दिया। वो अनाड़ी नहीं था। बहुत सोच समझ कर बड़ी संजीदगी से एक एक तार छेड़ता चला गया। एक बहरा आकर उसके सामने माइक फिट कर गया। उसके सभी दोस्तों के मोबाइल उनके हाथों में थे और उसकी स्क्रीन पर मुअस्सिम तलाल नज़र आ रहा था। उसने सर उठाकर कैमरों के चमकते फ्लैश देखे और कहका लगाते हुए बोला, कमीनों, खबरदार जो तुम लोगों ने मुझे मेरी ही वीडियो बनाकर सेंड की। फैसल बोला, नहीं, चिड़ियाघर वालों को भेजनी है ताकि उनको इल्म हो उनके यहाँ से भागा बंदर इधर सिंगर बनकर दाद ले रहा है। शर्म करो, आज इधर मेरे ससुराली भी मौजूद है। खैर, ये गाना मैं आज शाम की सबसे हसीन लड़की को डेडिकेट करना चाहता हूँ। तालियां बजाई गई। जब वो बोल रहा था, रुबाब नज़रें झुकाए बैठी थी। वो उसकी ही जानिब देख रहा था, मगर जब रुबाब ने नज़र उठाई वो निगाह बदल गया। जो ये खेल मुलाहिजा कर रहे थे उनका कहका गूंजा। बाकी सब हैरान ही हो रहे थे कि आखिर इतनी प्यारी बीवी होने के बावजूद मुअस्सिम ईमान नामी लड़की पर लट्टू क्यों हो रहा है। शहबाज तो बाकायदा उसको घूर रहा था। फैसल का बस नहीं चल रहा था कि मुअस्सिम के सामने चढ़ के बैठी ईमान को उठा के काले पानियों में फेंक आता। बेचारे परेशान होकर बार बार रुबाब का चेहरा देख रहे थे, जिसके चेहरे पर धीमी सी रस्मी मुस्कुराहट थी। दिलो दिमाग पर जो बीत रही थी वो चेहरे से जाहिर नहीं हो रहा था। मुअस्सिम ने गाना शुरू किया तो सारी खामोशी छा गई। भारी पुरअसर लहजा सुर में आवाज़ नज़रें झुकाए गा रहा था और रुबाब को लगा सीने में धड़कता दिल बंद हो जाएगा। जे तू अखियां दे सामने नहीं रहना ते बीबा साड़ा दिल मोड़ दे। असा नित दाव छोड़ा नहीं सुहाते सहना ते बीबा साड़ा दिल मोड़ दे। इंज दूर दूर रह के नहीं जट लंघना। असा दीद बिना नहीं कुछ होर मंगना। गाते गाते उसने सामने देखा तो शदीद मायूसी हुई। रुबाब अपनी जगह पर मौजूद नहीं थी और चढ़ती सी नज़र हॉल पर डाली तो उसको टेंट के दरवाजे से बाहर जाते देखा। गाना वहीं बंद कर दिया। सब ने एक दफ़ा फिर तालियां बजाकर दाद दी। वो भी मस्खरों की तरह अपनी जगह खड़ा होकर आगे को झुका, फ्लाइंग किस दिए और अगले बंदे को दावत देकर खुद एक दफ़ा फिर ईमान के पास जा बैठा। आहिस्ता आहिस्ता बड़ों का ग्रुप वहाँ से खिसक गया। पीछे सारी यंग पार्टी बची, मगर रुबाब वापस नहीं आई। हालांकि किसी की पुरुमीद निगाह मुसलसल दरवाजे की जानिब इंतज़ार में उठती और झुकती रही। बल आखिर महफिल बर्खास्त हुई। वो बाहर की जानिब जा रहा था ताकि फैसल वगैरह में से किसी के साथ मिस ईमान को उसके घर भेज सके। अभी लॉन अबूर नहीं किया था जब अपनी बालकनी में किसी की मौजूदगी का शक सा हुआ। बस फिर क्या था, तस्दीक की भी ज़रूरत न जानी। वहीं खड़े होकर ईमान डार्लिंग को आने का बोला। वो शर्माती, अदाएं दिखाती, मटकती लचकती आई। मुअस्सिम ने उसके लिए अपने हाथ से अपने बराबर की सीट का दरवाज़ा खोला। ईमान जी के बैठने पर उसने झुक कर दरवाज़ा बंद किया। जेब से चाबी टटोलता दूसरी जानिब जाकर ड्राइविंग सीट संभाल ली। गाड़ी गेट से निकल गई। बालकनी पे मौजूद फर्द अंदर चला गया। जाते वो पूरी संजीदगी से सामने रोड को ही देखता गया। ईमान को उसकी रिहाइश पर उतारते ही गाड़ी वापसी के रास्ते पर डाली। चेहरे पर मुसलसल मुस्कुराहट खेल रही थी, मगर जैसे ही अपने गेट पर पहुंचा मुस्कुराहट गायब हो गई। नौकर 2 बैग अब्दुल्ला वाली कार की डिग्गी में रख रहा था। अम्मी और खाला लोग सब वहीं खड़े थे। रुबाब सबसे मिल रही थी, माथे पर तेवरी लिए। वो गाड़ी का इंजन चलता छोड़कर बाहर आया। इधर क्या हो रहा है? उसके सवाल का जवाब खदीजा की जानिब से आया था। ओह, तुम आ गए हो। हुरैरा से मिल लो, क्योंकि वो कुछ दिनों के लिए अपनी नानी के घर जा रहा है। पर यूँ अचानक तो नहीं है। भाई साहब से तो यही वादा किया था कि मंगनी के बाद रुबाब को भेज देंगे। अब वो सबके सामने क्या कहती। रुबाब ने अचानक ही जाने का फ़ैसला सुनाया है। इस बात पर मुअस्सिम ने रद्द अमल दिखाना था, इसीलिए वो अपनी आदत के मुताबिक बात को संभाल रही थी। वो भी मुअस्सिम था। माँ ने नहीं बताया, पर वो समझ गया था। सीधा रुबाब से मुखातिब हुआ, क्या इसी वक्त जाना ज़रूरी है? डार्क ग्लासेस के पीछे से उसने कहा, कुछ नहीं, बस इस बात में सर हिलाया। चलो फिर मैं छोड़ आता हूँ, वो तेज़ी से बोली। इसकी ज़रूरत नहीं है, और गाड़ी में बैठ गई। मुअस्सिम ने अपनी माँ को ऐसे देखा जैसे कह रहा हो, आप इसकी हरकतें देख रही हैं? खदीजा ने जवाब में अपने बेटे के शाने पर हाथ रखकर थपकी दी और सरगोशी में बोली, मैं उसे ही नहीं तुम्हें भी देख रही हूँ। वो उनका इशारा समझ के गुस्से के बावजूद हंस पड़ा, जबकि खदीजा नबीला बेगम से मिलते हुए शिकवा कर रही थी। कम अज़ कम आपको तो रुकना चाहिए। आज आई हैं और आज ही वापसी। ज़रूर रुकती, मगर आजकल गंदम की बुवाई का सीज़न है, इसीलिए तो रुबाब के अब्बू भी आज नहीं आ पाए। इंशाल्लाह अब आप लोग आइएगा, ये ना हो मुझे झूठे वादे पर टरखा दें। नहीं भाई, ज़रूर आएंगे। वैसे भी हुरैरा के बगैर यहाँ अब किसका दिल लगना है? कल परसों ही उसको लेने आ जाएंगे।
طلال احمد کی بات پر سب کو اتفاق تھا۔ نبیلہ نے لبنہ کے والدین کو علیحدہ سے دعوت دی۔ سب سے ملنے ملانے کے بعد جب وہ گاڑی کی جانب بڑھ رہی تھی، محسن نے عبداللہ سے اس کی گاڑی کی چابی لی اور اس کو اپنی گاڑی کی جانب بھیج دیا۔ نبیلہ بیگم بھی شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ عبداللہ کے ہمراہ ہوئی۔ ملیحہ نے حریرہ کو رباب کی گود میں دیا، جو سفید چادر سے ڈھیلا سا نقاب کیے پچھلی سیٹ پر براجمان تھی۔ عبداللہ نے گاڑی پیچھے سے ہٹائی تو محسن نے اپنی سیٹ سنبھالی۔ رباب بے چینی سے پہلو بدل کر رہ گئی، جس سے ناراض ہو کر وہ اتنی ایمرجنسی میں جا رہی تھی۔ وہ لاڈ صاحب خود بھی ساتھ ہی چل پڑے تھے۔ عبداللہ کی گاڑی 5-6 منٹ تک تو آگے جاتی نظر آتی رہی، پھر نہ جانے کہاں غائب ہو گئی، کیونکہ ان لوگوں نے ٹرن لے لیا تھا۔ محسن نے گاڑی روڈ سائڈ پر روکی اور بیک ویو مرر میں دیکھا۔ وہ لاتلکی سے مسلسل باہر دیکھ رہی تھی۔ محسن سیٹ پر ترچھا ہو کر بیٹھا تاکہ براہ راست پیچھے دیکھ سکے۔ حریرہ کی باپ سے نظر ملنے کی دیر تھی۔ یہ اتنی بڑی سی مسکراہٹ چہرے پر پھیل گئی۔ پھر شرما کر ماں کی چادر میں سر چھپاتا محسن نے اس کو چھیڑنے کے لیے سیٹی ماری۔ حسب توقع حریرہ نے جواب دیا۔ محسن نے ہاتھ بڑھا کر اس کے بال بکھیرے۔ رباب، تم نے آج دوسری دفعہ یہ حرکت کی ہے۔ جانے سے پہلے اجازت لینا تو دور کی بات، بتانا تک پسند نہیں کرتی ہو۔ تمہاری یہ عادت مجھے سخت ناپسند ہے۔ میں امی سے اجازت لے کر آئی ہوں۔ وہ جانتا تھا کہ وہ خدیجہ کی بات کر رہی ہے، پھر بھی غصے سے بولا، اگر سارے کام امی کی اجازت سے ہی کرنے تھے تو شادی مجھ سے کیوں کی؟ شوہر میں ہوں، امی کی مرضی میری مرضی کے بعد آتی ہے۔ آئندہ اس بات کا خیال رکھنا۔ اور اب آگے آ کر بیٹھو۔ لباس بدل کر رباب نے پستہ رنگ کا گرم سوٹ پہنا ہوا تھا، جس کے ساتھ وہیں اپنی پسندیدہ سفید سندھی کڑھائی والی چادر سے نقاب کیا ہوا تھا۔ محسن کی فرمائش کا کوئی نہ جواب دیا۔ محسن چند پل اس کو دیکھتا رہا، پھر ہاتھ اٹھا کر اس کا نقاب نیچے کیا۔ سیکنڈ کی دیر کے بغیر رباب نے نقاب واپس رکھ لیا۔ محسن نے پھر گرا دیا، ساتھ ہی اس کے کالے گلاسز بھی اتار دیے۔ رباب نے سرخ ہوتی آنکھوں سے اس کو گھورا۔ آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ اگر یوں راستے میں خوار کرنا تھا تو مجھے میرے بھائی اور امی کے ساتھ جانے دیا ہوتا۔ تم روئی ہو؟ میں کیوں روؤں گی؟ تمہاری آنکھیں تو یہی کہہ رہی ہیں تم روئی ہو۔ اب یہ تو تم خود ہی بتاؤ گی کہ کیوں روئی ہو۔ آپ کو میری آنکھیں پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پلیز مجھے میری منزل تک چھوڑ آئیے۔ اصولی طور پر تو تمہاری منزل میں ہوں۔ تم مجھے خوار کر رہی ہو، اسی لیے میں جا رہی ہوں تاکہ میری وجہ سے آپ مزید خوار نہ ہوں۔ خیر ابھی تو اٹھ کر آگے آؤ، باقی باتیں بعد میں ہوں گی۔ محسن نے اس کی گود سے حریرہ کو لے لیا۔ میں آگے نہیں آؤں گی، اس لیے وقت ضائع نہیں کریں۔ محسن بولا تو لہجے میں سختی تھی۔ تم ابھی آگے آ کر بیٹھو گی یا میں گاڑی واپس گھر کو ڈالوں گا؟ اس کے علاوہ تیسرا کوئی راستہ نہیں ہے۔ مجھے آپ سے بے انتہا نفرت ہے۔ کاش آپ میری زندگی میں نہ آئے ہوتے۔ وہ پیر پٹکتی آنسو بہاتی آ کر آگے بیٹھ گئی۔ محسن ابھی تک اپنی سیٹ پر ترچھا ہو کر بیٹھا ہوا تھا۔ حریرہ بھاگ بھاگ کر اسٹیئرنگ وہیل تھامنے کی کوشش میں مصروف تھا۔ محسن کی خوشبو سے پیچھا چھڑانے کے چکر میں اس نے دوبارہ سے چادر ناک کے آگے تان لی۔ کتنے دنوں کے لیے جا رہی ہو؟ ہمیشہ کے لیے۔ سوچ لو کیا کہہ رہی ہو۔ سب سوچ لیا۔ اگر حریرہ کو میں نہیں چھوڑ سکتا، میں بھی نہیں چھوڑ سکتی۔ پھر کیا حل کرنا ہے؟ کرتے رہیے جو بھی حل کرنا ہے، بس مجھے میرے ابو کے گھر چھوڑ آئیے۔ تم انتہائی مطلبی اور گھمنڈی عورت ہو۔ مجھے تم نے سمجھا کیا ہوا ہے؟ کوئی بچہ ہوں جسے جب چاہے اپنے اشاروں پہ نچاتی رہو گی یا اپنے ڈراموں سے بلیک میل کر لو گی؟ میں نہیں جانتی آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ تم بہت اچھی طرح جانتی ہو۔ پہلے تمہیں یہ تکلیف تھی، میں دنیا کے سامنے تم سے نفرت کا اظہار کیوں نہیں کرتا، تمہارے گرد پروانے کی طرح کیوں گھومتا ہوں۔ اب اگر میں تمہیں تمہارے حال پہ چھوڑ کر کسی اور لڑکی کی جانب متوجہ ہوا ہوں، تب بھی تم سے برداشت نہیں ہو رہا۔ اگر تم بھول گئی ہو تو میں یاد کروا دیتا ہوں، میں وہی ہوں جس کو تم نے 1 سال تک سولی پر لٹکا کر رکھا ہے، میرے خلاف کورٹ میں کیس کیا ہوا ہے۔ آج آؤٹ آف بلو تمہارے ماں باپ آتے ہیں تو تم چاہتی ہو میں گزرا سارا وقت بھول کر تمہارے ساتھ ہیپی لائف کھیلوں، جیسے ہمارے درمیان کوئی اختلاف کبھی تھا ہی نہیں۔ اخلاقی طور پر میرے کسی کے ساتھ ملنے اٹھنے بیٹھنے پر تمہیں یہ بچگانہ رویہ نہیں اپنانا چاہیے۔ کل تک تم اپنے ماں باپ کا ذکر سننے پر آمادہ نہیں تھی، آج مجھ سے پوچھے بغیر یوں منہ اٹھا کر وہاں جا رہی ہو۔ تم 2 منٹ بیٹھ کر یہ فیصلہ کیوں نہیں کر لیتی کہ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ مضبوط و مستحکم لب و لہجے کے ساتھ وہ بولنے پر آیا تو بولتا چلا گیا۔ رباب نے ساری بات پورے دھیان سے سنی۔ آنسو رک گئے۔ 2 الفاظ سیکنڈ کے لیے تو بالکل ساکت ہو گیا۔ نظریں سامنے آتے جاتے لوگوں پر جمی تھی۔ دماغ محسن کے الفاظ میں الجھ گیا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا آپ کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کروں، مگر جس طرح آپ میرے والدین سے ہنستے ہوئے ملے تھے، مجھے لگا آپ ان کو معاف کر چکے ہیں۔
میں اتنا کمینہ نہیں ہوں کہ اپنے گھر آئے کسی انسان سے حساب کتاب کھول کر بیٹھوں، مگر اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ اب میں اپنے ساتھ ہونے والے غیر انسانی سلوک کو معاف کر چکا ہوں۔ رباب کو لگا آج ہی سارے حساب بے باک ہونے کا دن ہے۔ ڈوبتے سورج نے روشنی میں کمی کر دی تھی۔ لوگ بتیاں جلا کر اندھیرے کا استقبال کرنے میں مصروف تھے۔ شاید اس کے پاس اپنا راستہ روشن کرنے والا چراغ نہیں رہا تھا۔ دن ڈوبتا ہی جا رہا تھا۔ تو کیا یہی آخر ہے؟ انہی سڑکوں پر نصیب کے تار ملے تھے، کیا انہی پر ٹوٹ جانے ہیں؟ یوں لگا سانس کہیں اٹک رہی ہے۔ بڑی مشکل سے کانپتی سی سانس اندر کھینچتے ہوئے بولنے کی ہمت ڈھونڈی۔ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، میرے ماں باپ کی جانب سے بھی اور پھر میری جانب سے بھی۔ میں اپنے ماں باپ کی طرف سے معافی مانگنے کو تیار ہوں۔ جہاں تک رہی میری ان سے ملنے کی بات، میں ان کو کبھی نہیں چھوڑ سکتی۔ مجھے ان سے شکوے ہیں، مجھے ان کی طرف سے بہت دکھ ملا ہے، پر میں ان کو چھوڑ نہیں سکتی ہوں کیونکہ وہ میرا اصل ہے۔ اللہ اور رسول کے بعد ماں باپ سے آگے کوئی نہیں ہو سکتا۔ مجھے ان سے اپنے ساتھ رکھے گئے رویے کے بارے میں جواب درکار ہے، پر میں ان سے منہ نہیں موڑ سکتی۔ میں آج تک اسی لیے بے چین تھی۔ چلو اب وہ مل گئے ہیں، اپنے آپ کو بڑا پرسکون محسوس کرتی ہوگی۔ اس کے طنز کے جواب میں وہ اتنا ہی بولی، آپ عبداللہ کو فون کر دیں، وہ آ کر مجھے لے جائے گا، آپ واپس جا سکتے ہیں۔ اب کی دفعہ وہ بولا تو رباب کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ گئی۔ رباب عالم، آخری دفعہ کہہ رہا ہوں، اب مجھے کوئی بکواس حکم یا مشورہ دینے کی کوشش بھی مت کرنا، ورنہ ابھی یہ گاڑی کسی ٹرک میں مار دوں گا۔ میری طرف سے تم بھاڑ میں جانا چاہو یا اپنے باپ کے گھر، کیونکہ وہاں سے تمہیں لے کر میں آیا تھا، اس لیے یہ مصیبت چھوڑ کر بھی خود ہی آؤں گا۔ 2-4 دن میں طلاق بھیج دوں گا، پھر کر لینا اپنے کزن سے شادی، آخر وہ بھی تو تمہارا اصل ہی ہوگا۔ اس نے حریرہ کو رباب کی گود میں رکھا، سیدھا ہو کر گاڑی کا انجن سٹارٹ کیا اور آگے بڑھا دی۔ اگلے 2.75 گھنٹے وہ لب بھینچے ماتھے پر تیوری لیے گاڑی چلاتا رہا۔ برابر میں بیٹھی رباب اپنے کامتے دل کو تھپکیاں دے دے کر بہلانے کی کوشش میں ہلکان ہوتی رہی۔ اتنی جرأت نہیں ہو پا رہی تھی کہ نظر موڑ کر ایک دفعہ اس ظالم کو دیکھ ہی لیتی جو ایک دم سے اتنا سنگ دل ہو گیا تھا۔ حریرہ دودھ پی کر سو گیا تھا۔ جو گاؤں قریب آ رہا تھا، رباب کی بے چینی بڑھ رہی تھی۔ دماغ چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا، اپنی کوتاہیوں کی معافی مانگ لو، اس کو اس طرح سے جانے مت دو۔ اس وقت وہ غصے میں ہی صحیح مگر تمہارے پاس ہے، مگر ہمت ہی نہ پڑ رہی تھی۔ بڑی دقت کے ساتھ حریرہ کے گرد لپٹا اپنا سیدھا بازو کھول کر ڈرتے ڈرتے اپنا ہاتھ گیئر سٹک پہ رکھے محسن کے ہاتھ کے اوپر رکھا۔ محسن کو لگا وہ ہاتھ اس کے دل پر رکھا گیا تھا۔ رباب کی کامتی جھجکتی گرفت میں محسن کا ہاتھ نہیں دل تھا۔ اپنے دل کے خلاف جاتے ہوئے اس نے رباب کا ہاتھ جھٹک دیا۔ اس کے خیال میں یہ کرنا بڑا ضروری تھا۔ اگر آج اس لمحے وہ یہ ہاتھ نہیں جھٹکے گا تو اپنے آنے والے کل کا تعین نہیں کر پائے گا۔ وہ مزید بے یقینی کی زندگی نہیں جی سکتا تھا۔ اس کو ایسا ہم سفر چاہیے تھا جو اس کے ساتھ پر شرمندہ ہونے کی بجائے نازا ہو، جس کو محسن کے وجود سے چڑ نہیں محبت ہو، جو اس کے بڑے چاؤ سے اپنائے، بڑے ناز سے چاہے، بڑے فخر سے اوڑھے۔ وہ کسی ایسے وجود کا لباس بننا چاہتا تھا جس سے وجود کا ایک ایک خلیہ محسن کے لمس سے کھلتا، نہ کہ مرجھاتا۔ اس نے رباب کو جتنی دفعہ بھی چھوا تھا، ہر دفعہ وہ اپنے خول میں بند ہی ہوئی تھی، شادابی سے کھلی نہیں تھی، اور وہ اس کھیل سے تنگ آ چکا تھا۔ سر جھٹک کر سوچوں کے بھنور کو جھٹلاتے ہوئے اس نے گاڑی کی سپیڈ بڑھا دی۔ گیٹ کھلا ہوا تھا۔ عبداللہ کچھ لڑکوں کے ہمراہ کھڑا نظر آیا۔ محسن نے گاڑی اندر لے جانی چاہی تو سامنے اپنی گاڑی پورچ میں کھڑی نظر آئی۔ وہ باہر نکل آیا۔ سلام دعا کے بعد اس نے عبداللہ سے چابی طلب کی۔ کیا مطلب، آپ واپس جا رہے ہیں؟ ہاں یار، جانا ضروری ہے، کل آفس جانا ہے۔ دیکھیے اگر دل میں کوئی غصہ ہے تو میں کان پکڑ کر معافی مانگتا ہوں، پر یار آپ ایسے واپس نہیں جا سکتے۔ مجھے کوئی ناراضگی نہیں، پہلے ہی کافی دیر ہو رہی ہے۔ تم چابی دو، میں پھر کس دن آ جاؤں گا، مگر اس وقت جانا ضروری ہے۔ پکی بات ہے؟ ہاں بالکل، امی ابو سے بھی میری طرف سے معذرت کر لینا۔ چلے پھر جیسے آپ کی مرضی، اگر جانا ہی ہے تو وقت سے پہنچیے۔ رباب گاڑی سے نکل آئی۔ محسن نے اس کی جانب نہیں دیکھا، پر مڑ کر حریرہ کے گال پر پیار کیا، سوئے ہوئے چہرے کے ساتھ کچھ سیکنڈ کے لیے اپنا چہرہ مس کیا۔ محسن آئی ایم سوری، پلیز اس طرح سے ناراض ہو کر نہ جائیے۔ جب وہ اس کی گود میں سوئے حریرہ پر جھکا تو بہت قریب محسوس ہوا۔ بھرائی آواز سے رباب نے کہہ ہی دیا، جسے وہ سنی انسنی کر کے چلا گیا۔ سب سے ملتی صفائیاں دیتی رباب بظاہر بڑی مضبوط بنی کھڑی رہی، پر اندر گہری خاموشی چھا گئی تھی، جیسے کوئی بہت بڑا نقصان ہو گیا ہو۔ شکر کیا کہ ابو اس وقت گھر پر نہیں تھے۔ امی ویسے ہی سارے دن کی تھکی ہوئی تھی۔ عبداللہ حریرہ کو
हवेली ले गया। वो थकावट का बहाना करके अपने कमरे में आ गई। उसका कमरा आज भी वैसे का वैसा ही था, मगर आज अपना नहीं लग रहा था। ऐसे महसूस हुआ जैसे किसी गैर जगह पर आ गई हो। गहरी उदासी ने नए सिरे से अपनी लपेट में लिया। यहाँ वो पैदा हुई, पली बड़ी, बचपन गुजारा, जवानी का इस्तकबाल किया, पढ़ाई का प्रेशर बर्दाश्त किया। सारी खुशियाँ इसी आंगन से वाबस्ता थी, पर आज ये आंगन अपना होकर भी पराया लगा। जिस दिन वो कराची से वापस लाहौर आई थी, मुअस्सिम का घर एक लम्हे को भी पराया नहीं लगा था। बेड पर बैठकर खाली खाली नज़रों से इर्द गिर्द का जायज़ा ले रही थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पे चौंकी। मैं तुम्हारे लिए दूध लाई हूँ। नबीला हाथ में ट्रे लिए अंदर आई, जिसमें गर्म दूध का जग, साथ में एक गिलास और गाजर का हलवा था। शुक्रिया अम्मी, मगर इसकी ज़रूरत नहीं थी। मुझे बिल्कुल भी भूख महसूस नहीं हो रही है। मसनूई मुस्कुराहट समेत उसने कहा तो नबीला अपनी जगह थम गई। बड़े गौर से उसको देखे गई, यहाँ तक कि आंखों में नमी आ गई। अम्मी, आप ऐसे क्यों देख रही हैं? नबीला ने ट्रे मेज़ पर रखी और आकर बेड पे उसके सामने बैठ गई। दोनों हाथों में उसका चेहरा थाम कर पेशानी चूमी, अपनी आंखों में आने वाले आंसू पल्लू से साफ किए। रुबाब सपाट चेहरा लिए बस देखे जा रही थी। काश आपने मेरी ये पेशानी यूँ उस वक्त में चूमी होती जब मैं बिल्कुल अकेली थी। ये कमरा मुझे अपनी कब्र लगने लगा था। तब आपका इतना सा प्यार मेरे लिए आबे हयात का काम करता। अब तो मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ, क्योंकि अब मैंने अपने पैर जमा लिए हैं। पगली, औरत के भी कभी पैर जमे हैं। वो तो पहले बाप के लिए जीती है, फिर शौहर के लिए, उसके बाद औलाद के लिए। मैं जानती हूँ तुम मुझसे खफा हो। मैं एक मजबूत माँ होने का सबूत न दे सकी, तुम्हारी ढाल न बन सकी, तुम्हें लोगों की बातों से बचा ना सकी। मुझे लोगों की कोई परवाह ना थी अम्मी, मुझे बस आपकी परवाह थी, अब्बू की परवाह थी। घर के बाहर लोग क्या कहते हैं क्या नहीं, मुझे तो घर के अंदर ही गुनाहगार तस्वुर कर लिया गया। आपने इतने दिन मुझसे कलाम ना किया। अब्बू तो मेरी शक्ल देखने के भी रवादार ना थे। ना राबी, ये सच नहीं है बेटी। मुझे अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब ना हो अगर मैंने एक लम्हे को तुम्हें गलत समझा, और ना ही तुम्हारे बाप के दिल में ऐसी कोई बात थी। मैं तो ये सोच सोच कर मर गई थी कि मेरी बेकसूर बच्ची कैसे झूठ की बिना पर बदनाम की जा रही है। तुम्हारी चच्ची तो शुरू से रिश्ते के हक में ना थी। अपने इकलौते बेटे के लिए वो बाहर से किसी ऊंचे ख़ानदान का रिश्ता लाना चाहती थी। जो लोग खुला जहेज, सोना और गाड़ी देने वाले होते, वो तो ख़ानदान में कई दफ़ा ये सुना चुकी थी। हमने बेटी को कुछ भी नहीं देना, वो बस मौके की तलाश में थी। वो कुदरत ने मुहैया कर दिया। मुझे ये गम मार गया, मेरी बेटी के लिए ये लोग मुंह भर भर कर बदनामी फैला रहे हैं। उनको खुदा का खौफ भी ना हुआ। तुमने तो आज तक उसको मुंह ना लगाया था जो तुम्हारा मंगेतर रहा था। बाहर किसी लड़के से ताल्लुक़ रखना तो बहुत दूर की बात है। ये बात ऐसी है बेटी जो मैं मर कर भी नहीं मान सकती। अगर मेरी बेटी ऐसे शौक़ रखती होती, मैं जानती होती, और किसी को खबर होती या ना होती, मुझे ज़रूर इल्म होना था। मेरे सामने तुम दिन रात करती थी। तुम्हें तो बस अपनी ज़िंदगी में एक ही जुनून रहा, तस्वीरें बनाने का। उसी शौक़ को परवान चढ़ाने के चक्कर में ये घड़ी देख ली। मेरा दिल करता था मैं जाकर तुम्हारी चच्ची से लड़ूं, क्यों उसने मेरे साथ ऐसा किया, पर तुम्हारे अब्बू ने मना कर दिया। वो कहने लगे किस किस का मुँह पकड़ोगी। हाँ, अब्बू ने भी अच्छा किया। किस किस का मुंह पकड़ने का ख्याल तो दूर, उन्होंने उसी लड़के के साथ मेरी शादी करके सारी दुनिया को सबूत दे दिया। लोग तो यही समझते होंगे बेटी की बुराई को छुपाने के लिए उसको यूँ खामोशी से यहाँ से चलता कर दिया। आप भी आंसू बहाती रही, अब्बू को मना नहीं किया। मुझे तुम्हारी मुअस्सिम से शादी पर कोई दुख नहीं था। तुम्हारे बाप का फैसला ठीक था। उस दिन मैं इसलिए रोती रही क्योंकि मैं चाहती थी आराम सुकून से शादी करते। ये क्या, उसी वक्त निकाह कर दिया। फिर जो कमीनगी तुम्हारी चच्ची के बेटे ने की थी वो भी तो देखना था। रुबाब सदमे की हालत में माँ का चेहरा देखती चली गई। आप लोगों ने मेरे साथ इतना बुरा सलूक किया और अब आप कह रही हैं जो हुआ ठीक था। मेरी शादी आपकी। अब्बू को देखकर उसकी बात मुंह में ही रह गई। अपनी जगह से उठकर उनको सलाम किया। उन्होंने सर पर हाथ रखकर साथ लगाया। हुरैरा तो हवेली में मामू के पास सो गया है, उन्होंने बताया तो नबीला फिक्र से बोली, आप उसको अंदर ले आते, बाहर इस वक्त बड़ी ठंड हो गई होगी। कोई नहीं, अब्दुल्ला खुद ही आने वाला है, अपनी चादर में लेकर बैठा हुआ है, ठंड नहीं लगती। तुम लोगों ने मुअस्सिम को जाने क्यों दिया, रात तो रहता। कहते हुए वो कुर्सी पर बैठ गए। वो तो अंदर भी नहीं आया, दरवाजे से ही चला गया। अब्दुल्ला को कह रहा था फिर आएगा। खदीजा बहन को मैं कह कर आई हूँ, जब उनके पास वक्त तो हमें खिदमत का मौका ज़रूर दें। रुबाब को लगा झूठी उम्मीद दिलवाने से बेहतर कड़वा सच है। मुअस्सिम मेरे से नाराज़ होकर गए हैं, वो वापस नहीं आएंगे। बेड पर पाँव लटका कर बैठी अपने हाथों की लकीरों पर उंगली फेरते हुए वो बोली तो माँ बाप को पूरी तरह अपनी जानिब मुतवज्जे कर गई। आलम हयात ने बेटी को बड़े गौर से पढ़ा, फिर नबीला की जानिब मुड़े। तुम जाकर आराम करो, मैं ज़रा अपनी बेटी से बात कर लूँ। नबीला उनका इशारा समझकर कमरे से निकल गई। रुबाब उसी तरह बैठी रही। आलम हयात कुर्सी से उठकर बेड पर
हेड बोर्ड से टेक लगा कर बैठ गए। साइड मेज़ पर रखी ट्रे उठाकर अपने सामने रखी। तुम्हें अपनी दादी अम्मी याद है? हलवा खाते हुए उन्होंने सवाल किया। रुबाब को हैरत हुई। अचानक कहीं और की बात में दादी अम्मी की का जिक्र कहाँ से निकल आया। फिर संभल कर बोली, हाँ जी याद है। आलम हयात खुद हाथ से उठा कर हलवा खा रहे थे। चम्मच बेटी के हाथ में दिया। मेकान के अंदाज में उसने बाप के साथ खाने में साथ दिया। मुझे ये तो याद नहीं कि किस मौके पर या कब उन्होंने ये बात कही थी, मगर उनके अल्फाज मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है। रुबाब सवालिया नज़रों से उनकी जानिब देख रही थी। उनके मतवज्जे करने पर फिर से एक चम्मच भरकर मुंह में रखा। अम्मा ने कहा था, बेटियों की इज्जत शीशे की दीवार जैसी होती है, जिस पर लगा हल्का सा भी दाग धब्बा दुनिया की नज़र से नहीं छुपता, और बदनामी का एक पत्थर भी लगे तो उस दीवार में कभी ना भरने वाली दरार छोड़ जाता है। ये बात मुझे उस दिन समझ आई थी जिस दिन मैंने पुलिस वाले की कॉल सुनी थी। उस वक्त अपने आप से ज़्यादा बेबस और गरीब इंसान मुझे इस दुनिया में कोई दूसरा नहीं लगा। इसका मतलब तो यही है ना अब्बू जी, आपको उनकी कही हर बात सच लगी? उन्होंने कहा था, मलिक आलम हयात तुम्हारी बेटी इधर थाने में है, और ये बात तो सच्ची थी। तुम उधर थी, पर अगली बात से ऐसा महसूस हुआ जैसे आसमान सर पे आ गिरा हो। मौसिम तलाल नामी लड़के के साथ मोटरसाइकिल पर न जाने कहाँ से आई है और कहाँ जा रही थी। मैं तो अपनी प्यारी बेटी को घर पे ठीक ठाक छोड़ कर गया था। मेरी रुबाब, जो कभी बाप या भाई के सामने नंगे सर नहीं आई, कभी उसको बेढंगे अंदाज में फैशन करते नहीं देखा। ये बात मैं कैसे मान लेता? मेरी वही रुबाब यूँ कहीं किसी के साथ घूम रही होगी। मगर क्या करता? तुम्हारे भाई को फ़ोन किया, उसने सारी बात बता दी। मैंने आज तक घर में सख्ती इसलिए नहीं रखी थी कि मुझे तुमसे कोई किसी किस्म का बैर या नफ़रत थी। पुत्र, मैं एहतियात पसंद इंसान हूँ, गाँव में पला पड़ा हूँ, अपनी ज़िंदगी में लोगों के बड़े बुरे वाक़यात देखे। तुम तो मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी दौलत हो, इसीलिए मैं तुम्हारी सबसे ज़्यादा हिफाजत करता था। तुम्हारे भाई की ड्यूटी बड़ी छोटी उम्र से लगाई हुई थी, जहाँ तुम्हें जाना हो वो तुम्हारे साथ जाए। रुबाब की आंखों से कतरा कतरा दुख टपक रहा था। तुम्हारे चचा ने रिश्ता मांगा, ये उसकी अपनी ख्वाहिश थी कि हम अपने बच्चों के रिश्ते आपस में करें। उसकी बीवी को एतराज़ था, मैंने अपने भाई का दिल रख लिया था। पर तुम्हारी अम्मा को ये बात कह रखी थी, अगर तुम्हारी चच्ची का रवैया न बदलता तो हमने तुम्हारी शादी कहीं और कर देनी थी। उन्होंने अपनी गर्म चादर के साथ उसके आंसू साफ कर दिए। उस वाक़ये के बाद मैंने और ज़िया ने यही फ़ैसला किया कि तुम्हारा और शार का निकाह कर देते हैं, मगर दिन चढ़ने की देर है। शार की माँ ने वाक़ये की खबर नमक मिसाला लगाकर सारे गांव में फैला दी। कोई रिश्तेदार बेखबर नहीं छोड़ा, किसी जानने वाले का लिहाज नहीं किया। मेरी नेक मासूम बेटी ज़िंदा है और लोग मेरे पास अफसोस करने आ रहे थे जैसे मेरी बेटी मर गई हो। पुत्र, मैं तो शर्मिंदगी के मारे तुमसे नज़र मिलाने के काबिल नहीं रहा था। मैं तुम्हारी हिफाजत करने में नाकाम हो गया। कल अल्लाह को क्या जवाब देता? जिस दिन मौसिम इधर आया था उसके पहले ही मैंने यूनिवर्सिटी में और उसके गली मोहल्ले से उसके बारे में सारी जांच पड़ताल करवा ली हुई थी। मेरा इरादा उसके घर जाकर उसके वालिदैन से मिलकर आने का था, पर उसकी किस्मत मेरे जाने से पहले वो खुद ही आ गया। आगे खबीस शार्क ने उसके साथ जानवरों वाला सलूक किया। यहाँ से अगर वो उस दिन चला जाता तो तुम दोनों की शादी कभी नहीं होनी थी। मौसिम एक शरीफ और ख़ानदानी बच्चा, अच्छे अखलाक किरदार का मालिक है, इसलिए मैंने तुम्हारा उससे निकाह किया था। अगर उसके किरदार में ऐब होता तो वो यूँ मेरे सामने आकर मेरी बेटी की सफाई न देता, और ना ही मैं अपनी जान से प्यारी बेटी उसके हवाले करता। अब्बू के अल्फाज ने वो काम किया था जो सहरा में होने वाली बारिश करती है। आज वो अल्फाज सुन ही लिए जिनकी ज़रूरत और तलब 1 साल पुरानी थी। वो भीगी पलकों समेत शिकवे से बोली, ये सब कुछ मुझे तब क्यों नहीं बताया? मैं न जाने एक एक लम्हे में कितनी दफ़ा मरती रही, सिर्फ ये सोचकर कि आपने एक दफ़ा मुझसे नहीं पूछा, ना कोई तसल्ली दी और धमका दिया कि अगर निकाह कबूल नहीं करोगी तो ख़ुद को ख़त्म कर लूँगा। सिर्फ आपके लिए मैं ज़िंदा दरगोर हो गई। मौसिम से ही मेरी शादी करनी थी तो बाद में कर देते, कहीं और कर देते, मगर तब इन्हीं दिनों में क्यों कर दी? क्योंकि उन दिनों में तुम्हें यहाँ से निकालना ज़रूरी था। आने जाने वाले सब लोगों की बातें, ऊपर से तुम्हारी चच्ची के ड्रामे। मैं कोई फरिश्ता तो नहीं हूँ, इंसान ही था। जज्बात में फ़ैसला करके अमल कर डाला, पर वक्त ने साबित कर दिया कि मेरा फ़ैसला गलत नहीं था। आंसू एक दफ़ा फिर से बह निकले। गला साफ करते हुए बड़ी मुश्किल से अपनी आवाज़ ढूंढते हुए बोली, अब्बू जी, आपका फ़ैसला गलत चाहे ना हो, पर आपका अंदाज़ गलत था, बहुत गलत। अब्बू जी, जैसे हिंदू लोगों की रस्में है ना कि अगर मरने वाला बेचैन हो तो उसकी रूह को कहीं सुकून नहीं मिलता, रूह भटकती रहती है।
ابو جی بیٹیوں کی مثال بھی ایسے ہی ہے، اگر پیچھے ماں باپ کی دعائیں نہ ہو، ان کی خوشی حاصل نہ ہو تو یہ بھی کہیں چین نہیں پاتی ہیں، چاہے لاکھ پیار کرنے والا شوہر ہو، قدر کرنے والی سسرال ہو، ماں باپ زندہ ہو مگر آپ یہی نہ جان پائیں آیا وہ آپ سے خوش ہو یا ناراض۔ کیا کبھی یاد کرتے ہیں ابو جو بیٹیوں کو اور کچھ دیں یا نہ دیں مگر اپنے گھر سے رخصت کرتے وقت سر پہ شفقت بھرا ہاتھ رکھ کر یہ احساس ضرور دیں کہ بیٹا تم جہاں مرضی رہو، میں اور میری دعائیں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں گی۔ تبھی یہ بیٹیاں اپنے گھر سکون سے رہتی ہیں، ورنہ ان کی روح کو بھی کہیں چین نہیں آتا۔ عالم حیات زندگی میں پہلی دفعہ یوں رباب کے پاس بیٹھ کر اس کو سن رہے تھے۔ اپنی آنکھوں کو انہوں نے اپنی چادر سے خشک کیا۔ آج وہ چاہتے تھے رباب اپنے اندر کا ہر دکھ کہہ کر بے فکر ہو جائے، مگر آج بھی یہ بھول رہے تھے دکھ بتا دینے سے شاید ان کی تکلیف کی شدت تو کم ہو جاتی ہو مگر دکھ ختم نہیں ہوتے۔ میں نے کہا نا رباب پتر میں انسان ہوں، انسان کو خطا کا پتلا ایویں تو نہیں کہا جاتا، پر بیٹی میں تم سے معافی۔ اللہ نہ کرے ابو جی میرے گناہگار کان یہ الفاظ سننے سے پہلے ہی بہرے ہو جائیں۔ آپ نے میرے لیے اچھا ہی سوچا تھا، جو مجھے ملا وہ میرا نصیب ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ محسن بہت اچھے ہیں۔ آج کے بعد مجھے آپ سے کوئی شکوہ نہیں ہے، میری زندگی بھی آپ کو لگ جائے، مجھے اپنے ماں باپ واپس مل گیا، میں پھر سے زندہ ہو گئی ہوں۔ زندہ خاتون، لو یہ اپنا لگتے جگر پکڑو، سو گیا ہے، عبداللہ بولتا ہوا اندر آیا۔ رباب نے اس کی گود سے حریرہ کو لے کر بیڈ پر ڈال دیا۔ باہر گڑ بن رہا ہے، کھانا چاہتی ہو لا کر دوں؟ عبداللہ کی فرمائش پر جواب عالم حیات کی جانب سے آیا۔ لے آنا تھا نا، اب لینے گئے ہی دن نکال کر آؤ گے؟ میں نے سوچا بڑی ماڈرن فیملی والی ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے یہاں کی سوغاتیں بھول گئی ہو۔ اتنی بھی بھلکڑ نہیں ہو، چلو میں بھی تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ فٹ میں سارا کچھ بھول کر وہ بے فکر رباب بن گئی۔ باپ کے سامنے اداکاری کرنا لازمی تھی کیونکہ وہ پریشان نظر آ رہے تھے۔ کچھ دیر پہلے دل میں ان سے خفا تھی، یہ تک بتانے کا سوچ لیا تھا کہ وہ محسن سے طلاق لے رہی ہے۔ خدیجہ نے مختصر سا نبیلہ کو سب کچھ بتا دیا تھا مگر یہ نہیں بتایا کہ رباب سال بھر کراچی ہی رہ کر نہیں آئی بلکہ محسن سے خلا کی طلبگار ہے۔ جی سچی بات ہے، اس وقت رباب کے دل میں دور دور تک محسن سے علیحدہ ہونے کی چاہت موجود نہیں تھی، مگر محسن بدل گیا تھا اور رباب کو اس سے ڈر لگ رہا تھا، نہ جانے وہ کیا فیصلہ کرتا ہے۔ اس کے انداز سے تو ظاہر ہوا تھا وہ اپنا ذہن بنا چکا ہے کہ وہ رباب کو معاف نہیں کرے گا۔ حویلی سے نکلنے کی دیر تھی، ٹھنڈی ہوا نے دانت بجا دیے، وہ عبداللہ کے ساتھ ہو کر چلنے لگی۔ عبداللہ نے سر موڑ کر پوچھا، تم ٹھیک ہو؟ ہاں، اندازہ نہیں تھا باہر اتنی ٹھنڈ ہوگی۔ عبداللہ نے اپنی چادر اتار کر اس کے گر لپیٹ دی۔ تم لوگوں کا گھر بند ہے نا، اور ہے بھی شہر میں، اس لیے یہاں زیادہ سردی محسوس کر رہی ہو، ورنہ تو آج کل موسم ٹھیک ہو رہا ہے، پہلے جیسی سردی نہیں ہے۔ گیٹ سے نکل کر دونوں بھائی بہن ٹہلتے ہوئے اس کھیت کی جانب بڑھ گئے جہاں آگ جلتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ گھر کے سامنے والے کھیت کے اگلی طرف ہی جانا تھا۔ چلتے چلتے رباب نے پلٹ کر ایک نظر چاچو کے گھر پر ڈالی جہاں ساری بتیاں گل تھی۔ بے اختیار منہ سے نکلا، چاچو لوگ آج بھی شام کی شام سونے کے عادی ہیں؟ عبداللہ سامنے دیکھتے چلتے ہوئے بولا، پہلے تو شارق اور نائلہ پھر بھی کچھ دیر جاگ لیا کرتے تھے، اب تو وہ دونوں بھی ادھر نہیں ہوتے، اب تو چاچو 7 بجے ہی سو جاتے ہیں۔ شارق اور نائلہ کدھر ہیں؟ چاچو نے نائلہ کی شادی اس کے ماموں کے بیٹے کے ساتھ کر دی ہوئی ہے، وہ اپنے شوہر کے ساتھ سعودیہ ہوتی ہے۔ ہیں؟ اس کی تو ابھی پڑھائی بھی پوری نہیں ہوئی ہوگی، تمہاری بھی تو پڑھائی درمیان میں ہی رہ گئی تھی۔ اس نے تب بڑا رول ادا کیا تھا، چچا نے پورا بدلہ لیا ہے۔ یہ زیادتی ہے، 2 سال اس کو ضرور ملنے چاہیے، اپنی ڈگری مکمل کر لیتی۔ کیا شارق بھی کسی دوسرے ملک چلا گیا ہے؟ اس نے کہاں جانا ہے، چاچو نے اس کو گھر سے نکال دیا ہوا ہے۔ ہاں، وہ کیوں؟ عبداللہ کی رفتار کچھ اور بھی کم ہو گئی۔ اس نے محسن اور تمہیں بدنام کرنے کی کوشش میں جو جھوٹی آڈیو ریکارڈ کی، تمہارے جانے کے بعد چاچو نے اس کی عدالت لگائی اور گھر بدر کر دیا۔ چچی کو بڑی تکلیف ہوئی تھی، بڑا شور کیا پر ان کی نہیں چل سکی۔ چاچو نے سیدھا بول دیا، اگر میرا فیصلہ قبول نہیں تو اپنا سامان اٹھا کر بیٹے کے ساتھ ہی نکل جاؤ، تب سے ہماری طرف نہیں آتی ہیں۔ تم لوگوں سے کیوں ناراض ہیں؟ بھائی سیدھی سی بات ہے، چاچو نے اپنے بیٹے پر بھتیجی کو فوقیت دی ہے، یہ چاچی کیسے برداشت کر سکتی ہے؟ اچھی فوقیت دی ہے نا، آج تک میرے گھر آئے نہ ملے۔ تمہارے گھر آ کر بھی کیا کرتے، تم کون سا اپنے گھر پہ تھی؟ زیادہ باتیں نہ کرو، وقت آنے پر مجھے تم سے بھی دکھ ہی ملا تھا۔ بس یار، مشکل میری اوقات سے بڑی آ گئی تھی، مگر میں تم سے اور محسن سے بڑا شرمندہ ہوں۔ اس سے میں نے معافی مانگ لی ہے، تم سے بھی مانگتا ہوں۔
ہم سبھی تمہارے قصوروار ہیں، پر سب کچھ اتنا اچانک اور غیر متوقع ہوا تھا۔ بڑے بڑے عقل مند ششدر رہ گئے تھے، میں تو پھر بچہ تھا، پہلی دفعہ کوئی 6 فٹ کا بچہ دیکھا ہے۔ دونوں بہن بھائی باتوں کے دوران مطلوبہ کھیت تک پہنچ گئے۔ وہاں پر 2-3 بزرگ حقہ ڈالے باتوں میں مصروف تھے۔ ایک طرف مٹی کے بڑے سے چولہے پر گڑ پک رہا تھا، ایک درمیانی عمر کا آدمی کڑاہی میں اپنے ہی سائز کا چمچ مار رہا تھا۔ رباب ان سب افراد کو جانتی تھی اور وہ اسے جانتے تھے۔ یہ سب اس کے گاؤں کے ہی لوگ تھے جو سالوں سے ان کے گھر کے کام آتے رہے تھے۔ اوئے اپنی نواب آئی ہے؟ ہاں جی وہی ہے۔ بابا پھول جی آنکھیں سکیڑتا ہوا اس کو پہچاننے کے چکر میں تھا۔ عبداللہ نے تصدیق کر دی۔ ان کو رباب کا نام لینا نہیں آتا تھا، اس لیے بچپن سے اس کو نواب ہی بلاتے تھے۔ السلام علیکم دادا جی، کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام۔ بھی اپنی نواب آج کدھر سے راستہ بھول آئی؟ آگے عبداللہ نے ایک کاکا اٹھایا ہوا تھا، کہہ رہا تھا تمہارا بیٹا ہے؟ ہاں جی میرا ہی بیٹا ہے۔ واہ بھائی واہ، پھر تو موجہ ہو گئی ہیں۔ سب نے باری باری پہلے اپنے ہاتھ اپنے کپڑوں سے پونچھے، پھر اس کو سر پہ پیار دیا۔ دوسرے بابا بولے، کر والا بھی آیا ہے؟ ہاں جی چھوڑنے آئے تھے، اب لینے آئیں گے۔ اتنے عرصے بعد آئی ہو، اب ماں کے پاس کچھ عرصہ رہ کر جانا، یہ لوگ تمہیں بڑا یاد کرتے تھے۔ چودھری تو اتنا ضائع نہیں کرتا، پر ضیاء تو کئی دفعہ تمہارا ذکر کر کے دکھی ہو جاتا تھا، اس کو اکلوتی بھتیجی سے بڑا پیار ہے۔ پہلے والے بابا بولے، آہو جی جے اپنیاں وچ پیار محبت نہ ہوئے تے پھر او اپنے کادے ہوئے، پر مرحوم ملک عالم کی اولاد پر اللہ کا کرم ہے، آج بھی دونوں بھائیوں کا سلوک ہے، پہلی بنا اکٹھا، چھوٹا بھائی بڑی کی عزت کرتا ہے، بڑے کو بھی کبھی نہیں دیکھا چھوٹے کے حقوق مارتے ہوئے، یہی جنت ہے۔ اگر اولاد میں سلوک نہ ہو تو دنیا بھی جہنم ہے۔ آخر میں رباب ادھر پڑی، واحد چارپائی پر بیٹھ گئے۔ عبداللہ نے ایک صاف پیالی کڑاہی میں ڈبو کر گرم گرم گڑ سے بھری اور رباب کو دی۔ اس دوران کڑاہی میں چمچ پھیرتا لیاقت موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، تم لوگ جو بڑی ادھر آزاد گھومتے ہو، تم لوگ شکر کرو ادھر گاؤں میں رہتے ہو جدھر کوئی مائی بابو کا سینٹر نہیں ہے۔ میرا بڑا بیٹا آیا نا کراچی سے، کہہ رہا تھا ادھر وہ مائی بابو کے لیے ہاسٹل بن گئے ہیں، بیٹا بہو جا کر بوڑھے بوڑھی کو ادھر جمع کروا آتے ہیں کہ گھر میں بیماریاں آتی ہیں، اب کوئی پیار محبت والی باتیں نہیں رہ گئی ہیں۔ بابا پھول جی رباب سے مخاطب ہوا، کڑیے تم ساس سسر کے ساتھ ہوتی ہو یا وکھری رہتی ہو؟ بابا جی ہم لوگ سارے ایک ہی گھر میں رہتے ہیں۔ چنگا پتر اپنے ساس سسر کی عزت کرنا، نہیں تو لوگ کہیں گے عالم حیات آپ تو بیبا بندہ ہے پر بیٹی بڑی بدید ہے۔ اگر دھی پتر سونے اخلاق کا ہوئے اس کو لوگ تو پسند کرتے ہی ہیں، اس کے ماں باپ کو بھی دعا دیتے ہیں کہ کسی نے اچھی تربیت کی ہے۔ اپنے ملک ضیاء کی مثال سامنے ہے، اتنا بیبا بندہ ہے کہ حد نہیں، اور بیوی اتنی کپیتی کہ گل ہی چڑھو۔ ان کی باتیں تو شاید بہت لمبی جاتی، مگر عبداللہ کے فون پر ہونے والی بیل نے سب کی توجہ کھینچ لی۔ عبداللہ نے جیب سے فون نکال کر نمبر دیکھا اور فون رباب کی جانب بڑھا دیا۔ تمہاری نند کا فون ہے؟ میری نند کے پاس تمہارا نمبر کہاں سے آ گیا؟ سبھی رباب کی بات پر ہنسنے لگے، جبکہ وہ ویڈیو کال آن کر چکی تھی۔ ہیلو، رباب کے سامنے نظر آنے والا چہرہ لبنہ کا تھا جو کہہ رہی تھی، تم تو میکے میں بڑی خوش بیٹھی ہوگی، یہاں عریرہ کے بغیر کسی کا دل نہیں لگ رہا۔ بار بار خالو اپنے فون میں سے اس کی ویڈیو نکال کر دیکھ رہے ہیں۔ اور کیا تمہاری لائٹ گئی ہوئی ہے؟ اس قدر اندھیرا کیا ہوا ہے؟ لائٹ تو ہے مگر میں گھر سے باہر ہوں، بلکہ تمہیں دکھاتی ہوں میں کس قدر دلچسپ چیز اپنے سامنے دیکھ رہی ہوں۔ اس نے بیک کیمرہ آن کر کے کڑاہی کا منظر لبنہ کو دکھایا، جس کی کوئی سمجھ نہ آئی کہ کیا ہو رہا ہے۔ کیا کسی حلوائی کی دکان پر گئی ہو؟ اندھی لڑکی، غور سے دیکھو، یہ حلوائی نہیں ہے بلکہ گڑ بن رہا ہے، ابھی میں نے گرم گرم کھایا ہے، ابھی پوری طرح تیار نہیں ہوا، پر مزہ ایسے آیا جیسے گچک ہو۔ گڑ کیا ہوتا ہے؟ کیا دودھ سے بننے والی کوئی مٹھائی ہے؟ لبنہ کے معصوم انداز بیان میں پوچھے گئے سوال کے جواب میں سب سے اونچا کہکا عبداللہ کا تھا۔ مذاق اڑاتے ہوئے بولا، ممی ڈیڈی عوام۔ دوسری طرف لبنہ نے سن لیا، اسی وقت تڑک کر بولی، ممی ڈیڈی کس کو بول رہے ہیں؟ آئی ایم اے دیسی گرل۔ ہاں، گڑ تک کا پتہ نہیں کیا ہے، اور آئی بڑی دیسی گرل۔ دیکھیے میں تو کراچی شہر میں پیدا ہوئی، کراچی لاہور اسلام آباد کے چکروں کے دوران جوان ہوئی، نہ کبھی کسی دیہات میں رہی، نہ آئی گئی، تو مجھے کیا علم یہ سب کیا ہے۔ آپ جو آج صرف اپنی بہن کو لے کر شو سے نکل گئے، مجھے بھی
ساتھ لے جاتے تو کم از کم میں ہی یہ جان پاتی کہ آخر گڑ کیا بلا ہے۔ ہم نے دعوت تو دی ہے، جب جی چاہیں آئیے، موسٹ ویلکم۔ آپ کو سارے دیسی آئٹم دکھا کر ہی بھیجیں گے۔ محسن بھائی گھر پہنچ گئے؟ رباب نے دل میں بھائی کو دعا دی، کیونکہ وہ بھی یہیں جاننا چاہ رہا تھا جو عبداللہ نے پوچھ لیا۔ ہاں جی، ابھی 15 منٹ پہلے ہی پہنچے تھے، کپڑے وغیرہ بدل کر پھر کہیں چلے گئے۔ ذرا حریرہ کو سامنے لائیے، اس کی دادو دیکھنا چاہ رہی ہے۔ رباب بر وقت سنبھل کر بتانے لگی، حریرہ گھر پہ ہے اور سو گیا ہے۔ اس کا دل ایک دم سے ہر شے سے اچاٹ ہو گیا۔ فون پہ باتیں کرتی گھر کو آ گئی۔ لبنہ اور ملیحہ نے کل آنے کا وعدہ کر کے فون رکھ دیا۔ نماز پڑھتے دوران بھی وہ بیڈ پر لیٹ کر نیند کا انتظار کرتے ہوئے بھی ایک ہی سوال ذہن میں گردش کر رہا تھا، کیا کل کی طرح آج بھی وہ گھر سے باہر کسی حسینہ سے ملنے گئے ہیں؟ وہ تو کہتے تھے تم بہت پیاری ہو، کیا وہ سب جھوٹ تھا؟ اگر ان کو مجھ سے محبت ہوئی تھی تو یہ کیسی محبت ہے جو ایک جھٹکا بھی برداشت نہیں کر پائی ہے؟ میں نے تو کوئی دعوے نہیں کیے تھے، پھر جو لوگ دعوے کرنے والے ہوں وہ کیوں بدل جاتے ہیں؟ کیا میری غلطی اتنی ہی بڑی ہے کہ مجھے معافی ہی نہ دی جائے؟ یہ شخص میرے دل و دماغ سے اترتا کیوں نہیں ہے؟ میں اس کو سوچ سوچ کر تنگ کیوں نہیں آتی ہوں؟ مجھے اب اچانک سے علیحدگی کا خیال برا کیوں لگنے لگا ہے؟ یوں ہی سوچتے سوچتے اس کی آنکھ لگ گئی۔ امی اس کے ساتھ سوئی تھی، حریرہ رات میں اٹھا، انہوں نے ہی اس کو سنبھال لیا، رباب کو نہیں اٹھایا۔ صبح وہ جلدی اٹھ گئی، نماز پڑھی، سارے گھر کا چکر لگایا، ابو جی کی لسی دینے ان کے کمرے میں گئی تو قدم دہلیز پر جم کے رہ گئے۔ ابو کے بیڈ کے بالکل سامنے والی دیوار پر اس کی کھینچی گئی تصویر بڑے سے فریم میں لگی ہوئی تھی۔ تصویر سرسوں کے کھیت کی تھی جس کے اینڈ پر 2 فرد نظر آ رہے تھے۔ تصویر میں پہچاننا مشکل تھا، مگر وہ جانتی تھی وہ 2 لوگ کون ہیں۔ ایک طرف پگڈنڈی پر درختوں کی لائن نظر آ رہی تھی، ساتھ سڑک کا تھوڑا سا حصہ نظر آ رہا تھا جس پر بیل گاڑی جا رہی تھی۔ غروب آفتاب کی روشنی نے سارے منظر کو ایک عجیب ہی کشش دی ہوئی تھی۔ وہ سوچ بھی نہ سکتی تھی، ابو کو تو اس کا شوق اچھا ہی نہیں لگتا تھا۔ آج اس کے کمرے میں اس تصویر کی موجودگی بغیر کہی بہت کچھ کہہ رہی تھی۔ ابو نے اس کو غور سے تصویر کو دیکھتے دیکھا تو مسکراتے ہوئے بولے، تمہارا سارا کام بہت اچھا ہے، مجھے ہمیشہ بہت حیرت ہوتی تھی کیسے تم ہزاروں دفعہ کے دیکھے منظر کو ہمیشہ ایک نئے انداز میں قید کرتی ہو۔ مگر یہ الگ بات ہے، میں نے کبھی تمہیں بتایا نہیں تھا، تمہاری ماں نے بتایا تھا۔ ساری اچھی والی تصویریں تم نے نمائش میں رکھی تھی، یہ جاننے کا موقع ہی نہیں ملا کہ ان کا کیا بنا۔ آپ کو یہ تصویر کہاں سے ملی؟ اس نے لسی کا بڑا سا گلاس ابو کو تھماتے ہوئے پوچھا، جو مسجد سے واپس آ کر قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ تمہاری الماری کے شیشے پر لگی ہوئی تھی، وہاں سے اتار کر ایک دن عبداللہ کو دی، وہ اس کو بنوا لایا تھا، تب سے یہی لگی ہے۔ تھینک یو ابو، میری دوستوں نے میرے کام کی تعریف کیا، استادوں نے کی، مگر آج تک میرے دل میں یہ یقین نہیں بیٹھا تھا کہ آیا واقعی میں فوٹوگرافی کر سکتی ہوں۔ پر ابھی آپ کے منہ سے یہ الفاظ سن کر آخرکار میں خود کو فوٹوگرافر کہہ سکتی ہوں۔ حالانکہ میری طرف سے رائے سب سے پہلے آنی چاہیے تھی، مگر میں ہمیشہ ہی اپنی رائے خود تک رکھتا رہا ہوں۔ صرف میرے معاملے میں عبداللہ کو تو آپ کھلے عام تعریف کرتے تھے۔ عالم دھیرے سے مسکرائے، ہاں اس نے سائنس جو رکھی ہے۔ آئی ایم سوری کہ میں نے آپ کو وہاں پر مایوس کیا، پر یقین مانیے سائنس سے مجھے نفرت نہیں ہے، بس اس میں دل نہیں لگا۔ ہاں ہاں، دل کیمرے کے لینس میں جو اٹکا ہوا تھا۔ ابو کے مذاق کرنے پر وہ کھلے دل سے ہنسی۔ وہ پرسوچ نگاہوں سے اس کو دیکھتے ہوئے بولے، میرا حق تو نہیں کہ تم سے کچھ مانگ سکوں، پھر بھی جسارت کر رہا ہوں۔ ہائے ابو، ایسا تو نہ بولیے، آپ بس حکم کریے، میں چاہتا ہوں تم جا کر ضیاء سے ملاؤ، اس کو تمہارے آمد کی خبر تو پہنچ گئی ہوگی، بیوی کی زبان کی وجہ سے ایک دم سے ملنے نہیں آ پائے گا، مگر وہ تم سے ملنے کو بڑا بے چین ہوگا، جا کر ایک دفعہ ملاؤ۔ آپ کہتے ہیں تو چلی جاتی ہوں، ورنہ چچی کے روبرو ہونا نہیں چاہتی ہوں۔ تم اس کو چھوڑو، چچا کو دیکھو اور اس کو بولنا شار کو اب معاف کر دے، تمہاری بات مان جائے گا۔ جی ابو۔ ابو نے لسی پی تو وہ برتن لے کر نکل آئی۔ امی نے تو نہ جانے کیا کچھ بنانے کا پروگرام کیا ہوا تھا، مگر اس نے منع کرتے ہوئے بس آلو والے پراٹھوں کی فرمائش کی۔ امی کے پاس گاؤں کی کئی خواتین لسی لینے آتی تھی۔ کچھ امی کا اخلاق ایسا تھا کہ سارے گاؤں میں ان کی عزت ہی کی جاتی تھی۔ ہر آنے والی بڑے اشتیاق و خوشی سے اس کو مل رہی تھی۔ انہوں نے جا کر جس کو بتایا وہ رباب کو ملنے آ گئی، حریرہ کو دیکھنے کے لیے۔ عورتیں اور بچے کس قدر بےتاب تھے، وہ اتنا ہی مزے کی نیند سو رہا تھا۔ وہ باہر لان میں آئی، گھاس کی تہ ایسے ہی معلوم ہو رہی تھی جیسے کارپٹ بچھا ہوا ہو۔ جنگلی گلاب اور کچھ دوسرے پودے
फूलों से लदे हुए थे। नज़र साथ वाली इमारत पर गई तो वो अपने कदम रोक नहीं पाए। गेट से निकलकर चाचू के घर की जानिब आ गई। बाहर का गेट खुला हुआ था। दोनों घर एक ही नक्शे और एक ही तर्ज पर बने हुए थे। बाहर कोई भी नजर न आया। बेआवाज़ कदमों से चलती वो दाखिली दरवाजे तक आई। घर के अंदर बाहर बचपन की कहीं यादें बिखरी पड़ी थी, जिनको देखती हुई वो अंदर दाखिल हुई। पहली आवाज़ कशमाला चच्ची की ही थी। मेरे से शर्त लगा लो ज़िया हयात, तुम्हारी भतीजी को उसके ससुराल ने घर से निकाल दिया तभी आई है। वो शरीफा बता कर गई है, हमें आम सा गर्म सूट पहना हुआ है, ना कान में कोई जेवर, ना हाथ बाजू पे। ब्याही तो लग ही नहीं रही। तुम्हारी भरजाई ने तो बड़ा मुंह खोल कर सबको बताया था, बड़े खाते पीते घर में बेटी ब्याही है। पर ये भूल गई थी, खाते पीते होने के साथ साथ वो लोग शरीफ भी होंगे। नहीं ना, लगाया किसी ने मुँह तभी ऐसे बुरे हाल में माँ बाप भाई के साथ आई है। जब तुम्हारा मेरे भाई और उसके बच्चों के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है तो तुम्हें क्या तकलीफ है? उनकी जासूसी क्यों करती रहती हो? पहले ही तुमने उस बच्ची का बड़ा नुकसान किया है। अब अपनी ज़बान को लगाम दो और चुप करके बैठ जाओ। तुम मुझे तो गुस्से के ज़ोर पर चुप करवा लोगे, बाकी दुनिया को क्या जवाब दोगे? उसी मीसनी लड़की की वजह से तुमने मेरे बेटे को घर से निकाला हुआ है। आज वो खट कमा कर वापस आ गई है। उसी की वजह से तुमने मेरे बेटे के साथ सोतेलों साथ सलूक करके उसे को घर से बेघर किया था। अब अगर 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को जा सकती है तो मेरे बेटे की सज़ा भी ख़त्म करो। बड़ी सज़ा काट ली है, हम लोग अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। तुम लोगों को पहले भी क्या फ़र्क पड़ा? तुम्हारे बेटे ने एक मासूम की किरदार कशी की, तुमने एक दफ़ा उसको नहीं पूछा, बल्कि आज भी उससे मिलती हो। सारे रिश्तेदार तुम्हारे से मिलते हैं। मेरा एक ही भाई है, ये दरवाजे के साथ दरवाज़ा है, और तुमने मुझे उससे भी दूर कर दिया है। तुम क्या समझती हो मैं बेखबर बैठा हूँ? क्या मैं नहीं जानता? हर महीने बेटे को कपड़े सिलवा कर भेजती हो, उसको जेब खर्च भी बराबर देती हो, और ये सब तुम मुझसे चोरी करती रही हो, छुपा करके, कहीं मेरे इल्म में ना आ जाए। मैं क्यों ना उसकी मदद करती? मैं उसकी माँ हूँ और किस मासूम की किरदार कशी हो गई? मेरा मुंह ही ना खुलवाओ तो बेहतर है। तुम्हारी तो आंखों पर भाई की अंधी मोहब्बत की पट्टी बंधी हुई है, वरना हकीकत से कौन वाकिफ़ नहीं है? हाँ, तुम्हें तो गैब के इल्हाम होते हैं। तुम इतने छोटे ज़हन की औरत हो। नायला को भी तुमने अपने जैसा बनाने की पूरी कोशिश की है, इसीलिए मैंने उसकी जल्दी शादी कर दी। तुम्हारे साथ रह रहकर वो भी कोई ज़हनी मरीज़ बन जाती, जिसको अपने आगे ना कोई इंसान नज़र आता है, ना कोई वो किसी को खुश देख सकती है। बात तुम्हारी भतीजी की हो रही है, मेरी बेटी का यहाँ क्या जिक्र? उसका जिक्र इसलिए है क्योंकि वो मुझे तुम्हारी सारी प्लानिंग खोलकर बता चुकी है। कैसे तुमने उसे उकसाया था कि वो अपनी और रुबाब की दोस्तों में झूठी अफवाहें फैलाए ताकि रुबाब की बदनामी हो और तुम बहू कहीं बाहर से लाओ। रुबाब मज़ीद न सुन सकी, उल्टे कदमों वापस आ गई। चाचू की मोहब्बत पर तो कभी एक लम्हे को भी शक नहीं हुआ था, पर चच्ची इस कदर गिरी हुई सोच की मालिक होंगी, उसका आज भी अंदाज़ा हुआ था। इतनी औरतें मिलने आई, किसी ने गुजरे वक्त के हवाले से कोई पत्थर न मारा था, बल्कि हर कोई मुंह सर चूम कर मिली थी। उन लम्हात में रुबाब पर एक बात बाजी हुई थी। लोग ये नहीं याद रखते किसी ने आपके बारे में क्या कहा या क्या नहीं कहा, लोग आपका किरदार याद रखते हैं। इसी गांव में वो रही थी, लोग उसको जानते थे। बिखरी अफवाहें कब के भूल चुके थे। वो आज भी उनके लिए वही मासूम रुबाब थी, और जिस औरत ने सबसे पहले उसके खिलाफ ज़बान खोली थी वो आज भी अपनी ही नफ़रत में जलकर खाक हो रही थी। घर आकर वो सीधी अपने कमरे में गई। सूटकेस खोलकर सफ़ेद काम वाला सूट निकाला जिस पर गोल्डन धागे का काम हुआ था। मुलाजमा को आवाज़ देकर उसे इस्त्री करने का बोला। खुद शावर लेने चली गई। हुरैरा अभी तक बेखबर पड़ा सो रहा था। वैसे भी वो 9-10 बजे से पहले उठने वालों में से नहीं था। लिबास पहनने के बाद उसने ड्रायर से बाल सुखाए और उसी तरह खुले छोड़ दिए। फुल मेकअप किया, अपनी सारी ज्वेलरी निकाल कर पहनी। दोनों हाथों पर 8-8 चूड़ियाँ, पट्टी सेट और 7 बड़े बड़े झुमके, माथे पे झूमर लगाया, और साथ साथ हैरान होती रही कि मेरी सास आखिर कितनी दूर अंदेश औरत है जिन्होंने मुझे बाजिद ये सब साथ लाने का कहा। गोल्डन नेट का बड़ा सा दुपट्टा शाने पर डाला, परफ्यूम छिड़का, गोल्डन हील निकाल कर पहनी, शीशे के सामने खड़े होकर खुद पर एक तनकीदी नज़र डाली, दोनों अंगूठे ऊपर करके खुद को ऑल गुड का सिग्नल दिया और बाहर निकल आई। किचन के दरवाजे में खड़ी हुई। अम्मी तो उसको देखकर हैरान हुई। तुम कहीं जा रही हो? हाँ, आपकी देवरानी को ज़रा उनके स्टाइल में मिलने जा रही हूँ। आ जाइए आप भी। नहीं, बारी सदके तुम ही जाओ, पर जल्दी आ जाना। खाना तकरीबन तैयार है। अभी आई। अभी गेट से दूर रही थी जब बाहर एक गाड़ी रुकी, साथ ही हॉर्न दिया, जो कि जाना पहचाना सा था।
اس کے اندر خوشی کی لہر دوڑی، تیز تیز قدموں سے آگے آئی، گیٹ کھولا، نظر سیدھی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے اس دشمن جہاں پر پڑی جو پلٹنا بھول گئی۔ اس کو لگا ان گھڑیوں میں اپنے اللہ سے جو بھی مانگتی وہ ضرور ملتا، اور جو مل گیا تھا۔ اس کے بعد کسی اور کی طلب نہ رہی تھی۔ اس نے ایک دفعہ پھر ہارن مارا، رباب کے وجود میں حرکت ہوئی۔ اس نے پورے کا پورا گیٹ وا کر دیا، جیسے اپنے دل کے دروازے وا کیے تھے۔ گاڑی اندر آ کر رکی تو اگلے پچھلے دروازے دھم دھم کھلے بند ہوئے۔ ملیحہ، لبنہ، بلال اس کو تعجب سے سر تا پا دیکھ رہے تھے۔ سب سے پہلے لبنہ بولی، تمہارے یہاں کیا لڑکیاں میکے میں اس اہتمام سے تیار ہو کر آنے والوں کا استقبال کرتی ہیں؟ ہم نے تو فون بھی نہیں کیا تھا۔ پھر تمہیں کیا خواب آیا کہ موسم آ رہا ہے جو یہ 16 سنگار کیے ہیں؟ جواب میں رباب ہنسی تو ہنستی چلی گئی۔ وہ جو بڑے موڈ کے ساتھ گاڑی میں بیٹھا منصوبے بنا رہا تھا کہ جب آ کر مجھے باہر نکلنے کو بولے گی تو میں کہہ دوں گا میں یہاں صرف ان بے صبرے لوگوں کو چھوڑنے آیا تھا جنہوں نے اٹھتے ہی سر کھایا، بلکہ زبردستی نیند سے اٹھایا کہ میں ان کو وہاں چھوڑ کے آؤں جہاں گڑ بنتا ہے، اور اب میں واپس جا رہا ہوں۔ پر جب رباب کی ہنسی کی آواز سنی، سائیڈ مرر سے تصدیق کرنے کی دیر تھی، وہ بے اختیار گاڑی سے نکل آیا۔ ایک تو ظالم کا سجا سجایا روپ، اوپر سے یہ ادائیں۔ پہلی دفعہ اس نے رباب کو یوں بے ساختہ ہنستے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ کچھ بھی کہے بغیر اس کے قریب آئی اور بڑے استحقاق کے ساتھ اس کا بڑا سا ہاتھ اپنی گرفت میں لے گئے، بے دھڑک ہو کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بڑے اعتماد سے بولی، معتصم طلال، میں رباب عالم، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ان 3 لوگوں کو جو یہاں پر موجود ہیں، اس باغ کے سب پھولوں کو، ہری ہری گھاس کو، تمام پرندوں کو، اور جو عبداللہ کا کتا گیٹ سے باہر کھڑا ہو کر آپ سب کو گھور رہا ہے، ان سب کو گواہ مان کر یہ اعلان کرتی ہوں، آپ معتصم طلال میرے شوہر ہیں اور مجھے آپ سے بہت زیادہ محبت ہے۔ معتصم مسمرائز ہو کر بے یقین نظروں سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ باقی تینوں خوشی سے دیوانے ہو رہے تھے۔ لبنہ باقاعدہ ناچ رہی تھی۔ ملیحہ نے دونوں ہاتھ منہ پر رکھے ہوئے تھے اور ڈبڈبائی آنکھوں میں پیار سموئے ان دونوں کو دیکھ رہی تھی، جبکہ بلال جیب سے فون نکال کر ویڈیو بنانے لگا، ساتھ ساتھ اس کے لب مسکرا رہے تھے۔ رباب ان سب سے بے نیاز کہہ رہی تھی، میں نے آپ کو بہت تنگ کیا ہے، بہت ذہنی پریشانی سے دوچار کیا ہے۔ آج ان سب کی گواہی میں اپنی ہر غلطی کی معافی مانگتی ہوں۔ آپ جیسا اچھا اور کھرا انسان وہ سب ڈیزرو نہیں کیا کرتا تھا جو کچھ میں نے کیا، اس کی وجہ سے آپ بخوبی واقف ہیں۔ پر آج میں اپنا خلا کا مطالبہ واپس لیتی ہوں۔ مجھے آپ سے طلاق نہیں چاہیے۔ مجھے آپ کے گھر کے علاوہ کوئی گھر اپنا نہیں لگتا۔ جو تعلق اللہ کے نام پر قائم ہوا تھا آپ نے اس کو پورے تقدس سے نبھایا۔ آپ درست تھے، میں غلط تھی، میں نے آپ کا دل توڑا، آپ کی جذبات کی تضحیق کی، اپنے اس رشتے کی قدر نہ کی۔ ٹھیک ہے، مشکل آئی تھی، پر اللہ نے مجھے اتنے اچھے ساتھ سے بھی تو نوازا ہے۔ پلیز کیا آپ مجھے معاف کر سکتے ہیں؟ آج پہلی اور آخری دفعہ معاف کر دیں۔ معتصم نے اپنی نظریں اس کے چہرے پر سے ہٹائی، اپنا ہاتھ چھڑوایا اور دوسری جانب جاتے بولا، تم ایک انتہائی خطرناک خاتون ہو۔ ایک تو ہر حال میں اچھی لگتی ہو، اوپر سے آج اظہار محبت کرنے کے لیے کیا خوب سیٹنگ کا انتخاب کیا ہے، پھر پوری تیاری کے ساتھ حملہ آور ہو رہی ہو۔ میرے جیسا انسان یوں خوشی سے جذباتی ہو کر کوئی رد عمل دکھا دیتا ہو گیا تھا نا۔ پھر میں مشہور لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں، بس اس لیے اس وقت عدالت اپنا فیصلہ محفوظ کر رہی ہے، اور جب دونوں فریقین کے مابین تنہائی میسر ہوگی تب میں تمہیں اپنے فیصلے سے آگاہ کروں گا۔ اپنی بات پوری کر کے وہ اندر کی جانب بڑھ گیا۔ ملیحہ نے رباب کو گلے مل کر مبارک دی۔ بلال بھی وکٹری کا نشان دکھاتا اندر چلا گیا۔ ملیحہ اور لبنہ کو بھی اندر جانے کا بول کر خود اس نے باہر کو قدم بڑھائے۔ تم خود کہاں جا رہی ہو؟ میں کسی کا قرض سود سمیت اس کو واپس لوٹانے جا رہی ہوں، جلدی واپس آنا، اس نے مسکراتے ہوئے لبنہ کو تسلی دی۔ یوں گئی اور یوں آئی۔ چاچو اس کو دیکھ کر بڑے خوش ہوئے تھے، پر چچی بیچاری کے تاثرات چھپائے نہیں چھپ رہے تھے۔ جتنی دیر رباب وہاں بیٹھی بس معتصم اور اس کی ماں باپ اور باپ کی تعریفیں کرتی گئی۔ میری ساس کا تو بس نہیں چلتا، ورنہ وہ میرا ہر کام اپنے ہاتھ سے کریں۔ مجھے تو معلوم نہیں ہوا کہ بیاہ کر کہیں غیر جگہ پر گئی ہو۔ وہ تو میرے اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ شفیق ہے۔ نہ جانے میری کون سی نیکی مجھے معتصم کی شکل میں ملی ہے۔ ایک پل ان کو نظر نہ آؤ تو وہ ہر چیز بھول جاتے ہیں، کہیں چلی جاؤں تو ان کا میرے بغیر دل نہیں لگتا، اسی لیے تو اتنا عرصہ میں یہاں نہیں آ پائی۔ اب یہیں دیکھ لیجئے، کل رات کو میں آئی ہوں، دن چڑھتے ہی میری نندے اور دیور معتصم کے ساتھ آ گئے ہیں۔ اصل میں حریرہ کے بغیر اب گھر پہ کسی کا دل نہیں لگتا۔ کل تک امی ابو بھی پہنچ جائیں گے، اور بھی نہ جانے کیا کیا جتا گئی۔ چاچو دھیمے سے مسکراتے رہے۔ چچی تب تو بڑی بہادری سے دان دکھاتی رہی، مگر جیسے ہی چاچو سے وعدہ لے کر وہاں سے نکلی کہ وہ اب شوہر کو معاف کر دیں گے اور گھر آنے کی اجازت بحال کر دیں، چچی کی واضح بڑبڑاہٹ سنائی دی جو کہہ رہی تھی،
یہ اب میرے گھر کے فیصلے کرے گی۔ جواب میں چاچو نے کیا کہا اس نے سننے کا تجسس نہیں پالا، کیونکہ اس کو اپنے گھر جانے کی جلدی تھی، جہاں اس کی کل کائنات بس رہی تھی۔ انسان کی زندگی میں کبھی کبھی چند پل ایسے بھی آ جاتے ہیں جو اس کو سچ سے روشناس کرواتے ہیں۔ ایسا ہی پل رباب پر آ کر گزر گیا تھا، جس میں وہ ایک بات سمجھ گئی، معصم بن زندگی ادھوری تھی۔ یہ نہیں تھا کہ حالات کے بدلتے اس کے دل میں معصم کی محبت جاگ اٹھی تھی، بلکہ یہ جذبات دل میں چھپے بیٹھے تھے جو آج ظاہر ہو گئے تھے۔ وہ اپنے دھیان میں چل رہی تھی جب ڈرائنگ روم کے دروازے کے آگے سے گزرنے لگی۔ دروازے کے پار سے ایک ہاتھ برآمد ہوا اور اس کو اپنے ساتھ کھینچ کر دروازے کے پیچھے لے گیا۔ اس اچانک افتاد پر اس کے منہ سے چیخ نکلتے نکلتے بچی، کیونکہ اندر کھینچنے والا کوئی اور نہیں، خود معصم ہی تھا، جو اس کو بند دروازے کے ساتھ کھڑا کر کے دونوں جانب سے اس کے سامنے راستہ بند کیے کھڑا تھا۔ چہرے پر گہری سنجیدگی، آنکھوں میں ناقابل فہم تاثرات۔ رباب نے اپنے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیری، ایک آدھ گہرا سانس کھینچ کر اپنے آواز بحال کرنے کی کوشش کی، مگر جیسے یکٹک وہ اس کو دیکھ رہا تھا۔ رباب کو سانس لینا مشکل عمل لگ رہا تھا۔ ہاں تو بیگم جی ذرا اپنے الفاظ تو دہرانا، تب میں صحیح سے سن نہیں سکا تھا۔ رباب کا سارا اعتماد ہوا ہو چکا تھا۔ آئی ایم سوری، مگر میں نہیں جانتی آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ کوئی زیادہ دیر تو نہیں ہوئی، باہر میرے بھائی بہنوں کے سامنے کچھ اظہار محبت سا کر رہی تھی۔ اچھا وہ، ہاں وہ، آئی ایم سوری، آپ کو غور سے سننا چاہیے تھا، کیونکہ مجھے تو یاد بھی نہیں رہا کہ میں نے کیا کہا تھا، بس جذبات میں جو منہ میں آیا بول گئی۔ معصم اس کی شرارت کو بڑی اچھی طرح سمجھ رہا تھا، بھویں اوپر اٹھا کر بولا، خاتون اگر وہ تمہارا جذباتی پن تھا تو تم سے ریکویسٹ ہے دن کے 24 گھنٹے ہی جذباتی رہا کرو، اچھی لگتی ہو۔ خیر یہ بات تو رہنے ہی دیں، آپ کو تو اور بھی بہت سے چہرے اچھے لگنے لگے ہیں۔ مثلاً، وہ ہونٹ دانتوں میں دبا کر مسکراہٹ چھپاتے ہوئے پوچھ رہا تھا، اور وہ انگلیوں پر گنتے ہوئے بولی، مثلاً سنی لیونی، دیپکا، ایمان۔ ہاں بس، ہاں ابھی تک کی تحقیق سے یہی سامنے آئی ہے، آگے تو نہ جانے اور کون کون منظر پہ آئے۔ تم تو انتہا کی جالس عورت ہو۔ ہاں ہوں، آپ کو اسی جالس عورت کے ساتھ ہی ساری عمر گزارنی پڑے گی۔ کوئی زبردستی ہے؟ مجھے 4 شادیوں کی اجازت ہے، ابھی صرف ایک شادی کی ہے، 3 آپشنز مزید موجود ہیں۔ آپ کی بدقسمتی کہہ لیں یا جو مرضی، مگر صرف ایک ہی سے گزارا کرنا پڑے گا۔ آپ پہلے ہی بے ایمانی کر چکے ہیں، اس کے لیے ابھی میں نے آپ کو معاف نہیں کیا۔ کون سی بے ایمانی؟ ہاؤ انوسینٹ، یعنی یہ بھی مجھے ہی بتانا پڑے گا؟ ظاہری بات ہے، آپ نے کل رات کہاں گزاری؟ پرسوں کس سے ملنے گئے تھے؟ میرے حصے کے گجرے اس لڑکی کو کیوں دے؟ ان سوالوں کا جواب میرے پاس موجود ہے، اس سے پہلے مجھے تم سے جواب چاہیے۔ اتنی جلدی میرے بارے میں رائے کیسے بدل گئی؟ کل تک علیحدگی چاہیے تھی، آج سرعام اظہار کر کے مجھے متوجہ کر لیا۔ ماجرا کیا ہے؟ رات کے رات کیسا انقلاب آیا ہے؟ انقلاب رات کے رات نہیں آیا، ساری رات میں پریشان رہی تھی، مجھے لگا میں آپ کو کھو چکی ہوں۔ آج میں نے اپنی چچی کے خیالات سن لیے تھے، تب مجھے اندازہ ہوا میرے اجتناب سے نقصان صرف میرا ہوا ہے اور کسی کا کچھ نہیں گیا، اور یہ کہ میری عزت آپ کے ساتھ میں ہے۔ لوگ اب مجھے اکیلا قبول نہیں کریں گے، میرے ساتھ آپ کا حوالہ ہے جو مجھے معتبر رکھتا ہے۔ جب آپ کو یہاں دیکھا تو مجھے لگا آپ کو پوری طرح نہیں کھویا، کیونکہ اگر آپ کو مجھ سے نفرت ہوتی یا مجھے چھوڑ دینے کا فیصلہ کر چکے ہوتے تو ملیحہ لوگوں کو لے کر خود نہ آتے۔ بس اسی لمحے فیصلہ ہو گیا۔ آگے بڑھ کر مجھے آپ کو آپ سے مانگنا ہے، اپنی غلطیوں کی معافی مانگنی ہے۔ وہ نم آنکھوں سے بولتی جا رہی تھی۔ معصم نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر خاموش کروایا۔ اگر تم نے ایک لمحے کو بھی یہ سوچا کہ ہمارے راستے جدا ہو سکتے ہیں تو یہ تمہاری غلط فہمی تھی۔ میں تو صرف تمہاری بے حسی کو چٹکنے کے لیے سارے ڈرامے کر رہا تھا۔ میں نے تو تم سے محبت کیا رباب، معصم کوئی مذاق نہیں کیا۔ میں تو بس یہ جاننا چاہتا تھا تم اوپر اوپر سے مجھ سے دور جانے کی بات کرتی ہو یا واقعی تمہارے دل میں میری کوئی جگہ نہیں ہے؟ اس کا جواب تو مجھے تمہارے ساڑی میں دیکھ کر ہی مل گیا تھا۔ بیگم صاحبہ نے مجھے فون پہ لڑکی سے بات کرتے کیا سنا، ساری رات نیند آنکھوں سے دور رہی، تب میں نے اپنے دل پر پانی رکھ کر تسلی دی، یار حوصلہ رکھیے، تیری ہی ہے۔ اچھا، سارا کچھ سمجھ لینے کے باوجود پھول اس لال پری کو دے دیے، گانا بھی اس کے لیے گایا؟ اس نے معصم کے دل پر مکہ مارا۔ جواب میں اس نے اس کا نازک ہاتھ تھام لیا، دلکشی سے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر مسکراتے ہوئے اپنی سفید بے داغ قمیض کی جیب میں سے ایک پیکٹ نکالا اور رباب کی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ وہ حیرت بھری سوالیہ نظروں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ کھول کر دیکھ لو۔ رباب نے لفافہ وا کیا تو سامنے مرجھائے ہوئے موتیے
اور گلاب کے پھولوں کے 2 گجرے تھے۔ رباب کی آنکھیں پھیل گئی۔ میں تمہارا حق کبھی کسی کو نہیں دے سکتا۔ میں تمہارے حقوق کا محافظ بنایا گیا ہوں، چور نہیں۔ میں تمہارا لباس بنایا گیا ہوں، پھر میں تمہیں رسوا کیسے کر سکتا ہوں؟ دوسرے لوگوں میں تمہاری سب کی کیسے کر سکتا ہوں؟ کسی اور عورت کو یہ فخر کیسے دے سکتا ہوں کہ وہ میرا قرب پا کر خود کو تم سے آگے سمجھے؟ وہ گانا بھی تمہارے لیے گایا تھا، وہ لڑکی بھی تمہیں بولنے پر مجبور کرنے کے لیے بلا لی تھی، ورنہ آئی ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود ہر۔ پرسوں رات بھی ہاسپٹل میں تھا، آج رات بھی دوست کے ابو کا آپریشن ہوا ہے، اسی کی ہمت بڑھانے کو ادھر رکا رہا۔ ویسے بھی تمہارے بغیر مجھے کون سا گھر پہ نیند آ جانی تھی؟ رباب نے ہتھیلی کی پشت سے آنسو صاف کیے۔ مجھے لگتا ہے باقی کی زندگی میں اپنے ابو کا شکریہ ادا کرتے گزاروں گی، جنہوں نے زبردستی میری آپ سے شادی کروا دی۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ معصم کا کہکا بڑا بے جاندار تھا۔ رباب کو اپنی باہوں کے اثار میں لے کر اس کی پیشانی پر لب رکھتے ہوئے اس نے سرگوشی کی۔ تھینک یو۔ بند آنکھوں کے ساتھ اپنا سر اس کے سینے میں چھپا کر وہ مسکرا دی، پرسکون سی مسکراہٹ جس میں تشکر شامل تھا۔ باہر سے دروازے پر دستک دے کر متوجہ کیا گیا۔ ہیلو رومیو جولیٹ، باہر نکل آؤ، بھوک مزید انتظار کرنے کے موڈ میں نہیں ہے۔ معصم نے دروازہ کھول کر لبنہ کو گھورا۔ کھانے کے علاوہ کوئی اور بات آتی ہے؟ ہاں، مگر آپ کو پسند نہیں آنی۔ وہ فیصل کی امی کا نمبر مل سکتا ہے؟ وہ تینوں باہر کو جا رہے تھے۔ اس کی امی سے تمہارا کیا کام؟ اصل میں سوچ رہی ہوں لڑکیوں کو پٹانے کے بجائے اس کی اماں کو پٹا لیتی ہوں۔ ہاں کیوں نہیں، پھر تو تم فیصل کی منہ بولی بہن کہلاؤ گی۔ استغفر اللہ، آپ کے منہ میں کڑوا بادام۔ وہ ایک شریف انسان ہے، اس کا پیچھا چھوڑ دو۔ خوب بنے گی جب مل بیٹھیں گے 2 شریف، ایک میں اور ایک فیصل۔ عبداللہ یار، جب اس کو گڑ بنتا ہوا دکھانے لے جاؤ تو ایک احسان کرنا، اس کو کڑاہی میں ہی دھکا دے دینا۔ معصم کی بات پر لبنہ اس کو گھورتی ہوئی قالین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئی۔ پیٹو گی میرے ہاتھوں؟ اسی طرح شرارتوں اور باتوں کے دوران ان لوگوں نے باہر لان میں دسترخوان لگا کر آلو کے پراٹھے، ساگ مکئی کی روٹیوں اور لسی کے ساتھ پورا انصاف کیا۔ دھوپ میں بیٹھنے کا الگ مزہ آ رہا تھا۔ حریرہ کی کلکاریاں، بڑوں کے کہکے، ایک مکمل جاندار خوشباش گھرانے کا سین تھا۔ نبیلہ نے بیٹی کے پرسکون چہرے کو دیکھ کر دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا۔ ماں باپ کی دعاؤں کے بعد ایک مخلص جیون ساتھی اللہ کا بڑا انعام ہوتا ہے۔ معصم اور رباب معصم ان دونوں لحاظ سے خوش قسمت لوگ تھے۔ تو یہ تھی اس کی آخری ایپیسوڈ۔ یقیناً آپ لوگوں کو یہ ناول پسند آیا ہوگا، اور میں پھر کہتی ہوں کہ اس چینل پر میں نے بہت سارے ناولز دینے ہیں، لیکن مجھے آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے، اور آپ لوگوں نے اگر ابھی تک عزازیل ناول نہیں سنا ہے تو بہت بڑی غلطی کی ہے۔ بہت ہی اچھا ناول ہے، میں نے اس کو 3 دن میں کمپلیٹ کیا ہے، کیونکہ اس سے کم وقت میں اس کو کمپلیٹ نہیں کر سکتی تھی، اور میں نے تینوں کمپلیٹ کر کے اپلوڈ بھی کر دیے ایپیسوڈ۔ ہاں یہ ہے کہ میں ساتھ ساتھ دے رہی ہوں، مطلب ایک دم نہیں دے سکتی، آف کورس مجھے بھی تھوڑا چیزوں کو دیکھ کر چلنا ہے، لیکن میں روزانہ 2 3 ایپیسوڈز دے رہی ہوں۔ تو بہت ہی اچھا ناول ہے، مس مت کریں۔ اور اس کے علاوہ جنت کے پتے بھی میں اپلوڈ کر چکی ہوں، وہ بھی آلموسٹ کمپلیٹ ہی ہونے والا ہے فار ایور بک ہیون میں۔ اس کی باقی ایپیسوڈ اس چینل پر ہیں۔ یہ تینوں چینل میرے ہیں، اور اس پر آپ لوگ جا کر ناول سن سکتے ہیں۔ تو پھر ٹھیک ہے، ملتے ہیں کسی اور اچھے سے ناول کے ساتھ۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔